औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। नाज़िम मलिक आपके साथ मरहबा रमज़ान जो स्पेशल रमज़ान ट्रांसमिशन है, और आज जो है आपके साथ एक बार फिर हम मौजूद हैं और कुछ बात करेंगे, अच्छी बात, कुछ ऐसी बात जिससे शायद आपकी ज़िंदगियाँ जो है बदल सकें। और अपने ऊपर यकीन करना बड़ा ज़रूरी है। हम तो शायद कह रहे हैं, लेकिन आपको यकीन अपने ऊपर होना चाहिए। हर इंसान का जो यकीन है, जब वो पुख्ता होता है कि मैं नेकी की तरफ आऊँ, मैं अच्छे काम करूँ और अपनी सोच को जो है वो बड़ा पॉजिटिव रखे, तो उसकी ज़िंदगी में पॉजिटिविटी भी आएगी और अच्छे काम भी होंगे। अच्छा, हमेशा हमने एक चीज़ देखी है कि दोस्ती इज़ वेरी इंपॉर्टेंट, और आज हमारा टॉपिक भी दोस्ती का है। लेकिन दोस्ती में कई ऐसी चीज़ें हो जाती हैं जो इंसान जाने अनजाने में नहीं होनी चाहिए। अगर आप ये देखें कि दोस्ती में अगर आपका कोई दोस्त किसी भी गलत चीज़ में है और आप उसे मना नहीं कर रहे बल्कि उसका साथ दे रहे हैं, तो दैट मीन्स कि आपका वो दोस्त नहीं है, आपका बल्कि क्राइम पार्टनर बन गया है वो। इसी तरह कई हमने देखा है कि आजकल तो बहुत ज़्यादा देख रहे हैं कि मेरिट का बहुत ज़्यादा फुकदान है, और वो इसीलिए फुकदान हो रहा है कि हर कोई जो है वो अपनी दोस्ती, अपनी रिश्तेदारी निभाने के चक्रों में जो है एक ऐसे शख्स को हायर पोजीशन दे देते हैं जो उसका मुस्तहिक नहीं होता है, और वहाँ पर वो मेरिट को जो है वो कम्प्लीटली किल कर देता है। ऐसी दोस्ती जो है वो सिर्फ और सिर्फ उस जगह के लिए नहीं, उस डेजिग्नेशन के लिए नहीं, उस इदारे के लिए नहीं, बल्कि वो माशरे का बिगाड़ होता है। और आप ये देखिए, कई ऐसे इदारे हैं जो बिल्कुल ही पस्त होते चले जाते हैं जस्ट ड्यू टू द रीज़न कि वहाँ पर जो हायर अथॉरिटी होती है वो दोस्ती में अपने ही रिश्तेदारों को, अपने ही लोगों को, अपने ही जानने वालों को बिठा देते हैं, और वो उसके मुस्तहिक भी नहीं होते हैं, जिसकी वजह से इदारे को तो नुकसान होता ही होता है, माशरे को भी नुकसान होता है। क्योंकि अगर उस इदारे को नुकसान होगा तो फिर माशरे को इस तरह से होता है कि एक इदारा अगर ख़राब हो जाएगा तो नेचुरली बात है कि वो माशरा जो है वो ऑटोमेटिकली वो उसको ख़राब करेगा, क्योंकि एक इदारा नहीं रहेगा तो दूसरा जो है वो शख्स वो उसी काम को करने के सिलसिले में वो कहेगा कि ओ माय गॉड, मैं क्या करूं। तो हमने ज़्यादातर ये चीज़ें मीडिया में तो बहुत ज़्यादा देखी हैं, कि मीडिया में तो बहुत ज़्यादा है कि जहाँ पर अपने दोस्तियों को निभाने में आप कभी अपने ड्रामास ख़राब कर देते हैं, कभी आप अपना प्रोडक्शन ख़राब करते हैं, क्योंकि ये तो मेरे सामने की बात है तो मैं देख रही होती हूँ। लेकिन जहाँ पर आपने मेरिट पे काम करेंगे वहाँ पे कभी ऐसा नहीं होता। तो दोस्ती का जो हक निभाना है वो ये निभाना है कि आप उसको बल्कि बताएं कि आप इस डेजिग्नेशन के मुस्तहिक नहीं हैं। आप जो आपकी फील्ड है आप उसमें अपने आप को आगे बढ़ाएं। जब आप उसमें अपने आप को आगे बढ़ाएंगे तो आपके लिए तरक्की के मौके भी ज़्यादा होंगे, वरना आप जिस जगह पर हैं बल्कि उससे भी ज़्यादा पस्ती पे आ जाएंगे। लोग आपको हेट करने लगेंगे, लोग आपको पसंद नहीं करेंगे, लोग कहेंगे इसको तो काम ही नहीं आता। तो यहाँ पर आप अपने दोस्त का भी नुकसान कर रहे हैं। वो शख्स जो दोस्ती में अपने आप को कहता है कि मुझे आप हायर अथॉरिटी दे, वो भी अपने आप को नुकसान पहुँचा रहा है। यहाँ तक कि हमने कहीं देखा, ये तो हमने हायर अथॉरिटीज़ की बात की, जहाँ पर एक शख्स है उसको काम नहीं आता। जैसा मैंने अक्सर देखा, चलिए छोटी सी मिसाल देती हूँ, पेंट की मिसाल देती हूँ। एक शख्स को मैं जानती थी, वो कहता नहीं मुझे काम चाहिए जी, पेंट का काम कर। अब उसको पेंट की नो हाउ नहीं है, और वो पेंट जो लगाने वाला काम होता है वो कर रहे हैं, लेकिन क्या होता है कि आपकी दीवारें भी ख़राब होगी, आपके एरिया भी ख़राब होगा, और आपने दिहाड़ी तो ले ली है लेकिन आप उसको उस काम को सही से सर अंजाम नहीं दे सके, बिकॉज यू आर नॉट इन प्रैक्टिस उस काम के लिए। बेशक मजदूरी का काम, लेकिन आप ये देखें उसमें भी आपको महारत चाहिए। तो यहाँ पर दोस्तियाँ जो होती हैं निभाना, दोस्ती को सही तौर से समझना इज़ वेरी इम्पॉर्टेंट। आप अपने दोस्त को समझाएं, अगर वो नहीं समझ पा रहे हैं तो फिर इसका मतलब वो आपके दोस्त ही नहीं है, और अगर आपको मिसअंडरस्टैंड कर रहे हैं, आपसे पूछ भी नहीं रहे, तो भी वो आपके दोस्त नहीं हैं। तो इससे बेहतर ये होता है कि आप उनको सिर्फ एज एन एक्वेंटेंस आप उनको रखें, कि आप उनको सिर्फ जानते हैं, या वो होता है ना हैंग आउट फ्रेंड्स, सिर्फ वो आप रखें। इससे ज़्यादा आप उनके साथ आप दोस्ती नहीं रख सकते हैं। दोस्ती की फील ही अलग होती है। दोस्ती होता है एक दूसरे का साथ देना, अंडरस्टैंड करना। कोई प्रॉब्लम आ जाए तो आपने खाली उनसे बात ख़त्म नहीं कर देनी है, आपने उनसे बात करनी है और उनको समझाना मैं आपसे इस वजह से खफा हूँ या नाराज़ हूँ। तो ये जो होता है ना कि मैंने किनारा कशी कर ली विदाउट एनी रीज़न, आपने बताए बगैर, क्योंकि ये रिश्ता आप खुद बनाते हैं। अल्लाह ताला आपको एक मौका देता है एक दूसरे से रिश्ता बनाने के लिए। जब आप ये रिश्तों को ख़राब खुद कर देते हैं तो दैट मीन्स यू आर नेवर दैट पर्सन्स फ्रेंड। आप उसके कभी दोस्त ही नहीं थे और ना आप कभी दोस्ती के लायक थे उसके साथ। तो आप बेहतर यही है कि आपने पहले ही दोस्तियाँ नहीं
نہیں کرنی. اچھا جی, اب ہم بات کریں گے جب دوستی کی کہ کسی کی ہیلپ کرنی ہے, کسی کا خیال رکھنا ہے, تو ہم یہ کہیں گے KFC ہمارا بڑا بیسٹ فرینڈ ہے. وہ اس لیے کہ KFC اس وقت جو ہے وہ اپنے 365 دن فلاحی سرگرمیوں کے لیے وقف کر رہے ہیں, جس میں ان کا پلیٹ فارم کا نام ہے مٹاؤ بھوک. اور ایجوکیشن, ڈائیورسٹی اینڈ انکلوژن کی اگر بات کی جائے تو یہی KFC جو ہے وہ کام کر رہا ہے, ایجوکیشن کے اوپر بہت کام کر رہا ہے. اور ساتھ ساتھ ہمارے شو کے لیے ایک بڑا زبردست کوئز پروگرام بھی شروع کیا انہوں نے, اور وہ ہے سوال اور جواب. تو KFC اپنا سوال کرتا ہے, آپ جواب دیتے ہیں. تو کل کا جو سوال تھا اس کے جواب میں کون جیتا ہے آج, تو لکی 3 ونرز کون ہے یہ دیکھتے ہیں. مرحبا رمضان مرحبا رمضان مرحبا رمضان. alright جی, اب ہم آج کا سوال آپ کو بتائیں گے. تو آج کا سوال جو ہے KFC کا وہ کیا ہے دیکھتے ہیں. مرحبا رمضان مرحبا رمضان مرحبا رمضان. جی, جواب کے لیے ہم انتظار کریں گے, تو آپ نے جواب فوراً سے دینا ہے. کانٹیکٹ نمبر موجود ہے, اور اس کے ساتھ ہی ہم آپ کو یہ بھی بتائیں کہ وائلڈ وینچر واٹر پارک کراچی کا سب سے قریب ایڈونچر سے بھرپور واٹر پارک ہے, جہاں پہ بہت ساری سلائڈز بھی ہیں اور کھانے پینے کا زبردست انتظام بھی ہے. اچھا, اب یہاں پہ آپ کو ہم یہ بتائیں کہ وائلڈ وینچر واٹر پارک جو ہے, ان کا بھی زبردست کوئز جو پروگرام ہے وہ ہمارے ساتھ چل رہا ہے, جس میں ایک سوال بتاتے ہیں اور جواب میں ملتا ہے آپ کو وائلڈ وینچر واٹر پارک کا 1 لاکھ روپے کا ممبرشپ. اچھا, تو جو کل سوال کیا تھا اس کا آج دیکھتے ہیں کہ ونر کون ہے. سو لیٹس سی وائلڈ وینچر واٹر پارک کا ونر کون ہے. جی, ونر کو بہت بہت مبارکباد, اور ساتھ ہی ہم وائلڈ وینچر واٹر پارک کا اب آپ کو بتائیں گے سوال. مرحبا رمضان مرحبا رمضان مرحبا رمضان. جی, آج کا سوال جو ہے اس کے جواب میں آپ جو کانٹیکٹ کر رہے ہیں پلیز آپ ہمیں کانٹیکٹ کریں اور جواب دیں, تاکہ آپ بھی جیت سکیں 1 لاکھ روپے کی ممبرشپ. اور ساتھ ہی ہمارے شو کے لیے ہمارے گیسٹ کے لیے اسپیشلی جو گفٹ ہیمپر دیے ہیں ان کا ہم آپ کو بتاتے ہیں. ہر قطرہ ایک داستان گلپوش, یادوں کی خوشبو, محبت کے ساتھ گلپوش, اور گلپوش زبردست پرفیوم ہے. یہ گفٹ ہیمپر جائے گا ہمارے مہمانوں کے لیے. ساتھ ہی ملکہ عالیہ کا بائی لال قلعہ اینڈ انداز کا بھی گفٹ ہیمپر. اچھا جی, اس کے ساتھ ہی آج جو ہمارا ٹاپک ہے وہ ہے دوستی, اور دوستی کے حوالے سے بات کرنے کے لیے ہمارے ساتھ موجود ہیں ڈاکٹر پروفیسر محمد احمد قادری صاحب, جو اسلامک اسکالر بھی ہیں. پوڈ کاسٹ دیکھیں گے, اس کے بعد کچن کی طرف جانب جائیں گے, اور ہمارا جو ہے وہ ہوگا زبردست سا لاؤنج, افطار لاؤنج, جہاں پہ ملاقات کروائیں گے آپ کی ہم مہمانوں سے. ابھی آپ سنیں گے نعت رسول مقبول صلی اللہ علیہ وسلم. بہارے جا فضا. مرحبا رمضان میں اب ہم آگے ہیں پوڈ کاسٹ کی جانب, اور اب ہم آپ سے کچھ باتیں کریں گے اپنی زندگی کے جو ہمارا لائف سٹائل ہے, وہ اس لائف سٹائل میں بہت سے کچھ اہم رشتے ہوتے ہیں, اور کچھ رشتے ایسے ہوتے ہیں جنہیں ہم خود بناتے ہیں. جس طرح ایک تو رشتہ ہے بہن بھائی کا خونی رشتہ ہے, آپ کا ماں باپ کا رشتہ ہوتا ہے, پھر ایک نکاح کا رشتہ ہے جو میاں بیوی کا رشتہ ہے. لیکن ایک ایسا رشتہ جو آپ کے ارد گرد آپ کو ضرورت بھی ہوتی ہے, اور اس رشتے کا نام ہوتا ہے دوستی. اور یہ دوستی کا رشتہ اتنا اہم ہے, اتنا ضروری ہے, کیونکہ اکثر اوقات آپ نے یہ سنا بھی ہوگا کہ کون کام آیا آپ کے, ہمارے دوست کام آئے. کس نے جاب دلائی, جی دوستوں نے ریفر کیا. کس نے رشتہ کرایا, جی دوستوں میں ہی رشتہ ہوا. تو یہ دوستی کا رشتہ آپ دیکھیں کتنا ضروری اور اہم ہے. لیکن کبھی کبھار, یہ تو میں نے بڑی پازیٹیو بات کہی, لیکن کبھی کبھار ایسے دوست بھی مل جاتے ہیں جو بہت ہی سیلفش, خود غرض ہوتے ہیں, اور اپنی خود غرضی اور سیلفش کی وجہ سے وہ آپ کی زندگیوں کو خراب بھی کر رہے ہوتے ہیں. تو آج ہم موازنہ کریں گے اچھے دوست اور برے دوستوں کا, کہ کس طرح سے ہم جج کریں اور کس طرح سے ہم فیصلہ کریں کہ ہمارا دوست کون ہونا چاہیے. ہمارے ساتھ اس وقت موجود ہے پروفیسر ڈاکٹر محمد احمد قادری صاحب, جو اسلامک اسکالر بھی ہیں اور ساتھ ہی ماہر سماجی علوم بھی. السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. تو ڈاکٹر صاحب نے سنا کہ میں نے کہا دوستی کے حوالے سے, جی بڑی پرمغز بات کی ہے آپ نے, بہت اچھی بات کی ہے, اور یہ سمجھنے کی ضرورت ہے کہ دوستی ہے کیا, اور دوستی کو سمجھنے کے لیے
بہت سارے عنوانات ہیں, یقیناً سوالات میں آپ اس کو پوچھیں گی. بالکل بالکل جی, بالکل جی. دیکھیں اللہ نے ہمیں, جس طرح میں نے کہا نا, اللہ نے ہمیں بہت سارے رشتے دیے, اور اللہ نے قرآن میں کئی دفعہ ذکر بھی کیا ہے دوستی کا, دوست کے حوالے سے بھی. تو ہمیں بڑا احتیاط کرنے کی ضرورت ہے کہ کہاں پر ہم کیسا دوستی کا رشتہ رکھ لیں. تو اللہ نے گڈ اور بیڈ تو ہمیں بتایا ہے نا, اٹ آل ڈپینڈز آن اس کہ ہم کس طرح سے اس گڈ اور بیڈ کو ہم اس کا فیصلہ کریں کہ ہمارے ساتھ کون ہونا چاہیے اور کون نہیں ہونا چاہیے. بنیادی طور پہ آپ نے ایک ایسا سوال کیا ہے جس کا جواب ضروری ہے, اور جو لفظ دوستی ہے اس کو سمجھنے کی ضرورت ہے. قرآن کریم ایک ایسی مقدس کتاب ہے جس نے ہر سوال کا جواب دیا ہے. ارشاد خداوندی ہے ولا رطب ولا یابس الا فی کتاب مبین, کہ کوئی خشک و تر ایسا نہیں جو اس کتاب مقدس میں نہ ہو, اس کھلی کتاب میں نہ ہو, اس روشن کتاب میں نہ ہو. تو اللہ نے کہا کہ تمہیں جو بھی تمہارا مسئلہ ہے نا, جو بھی چاہتے ہو تم کتاب کھولو, قریب آ جاؤ, رشتہ بناؤ, میں تمہیں جواب دوں گا. تو یہ رب جواب دیتا ہے, انسان نہیں دے رہا, نہ کوئی فرد جواب دے گا, کیونکہ رب نے خود جواب دے دیا کہ یہ رشتہ ہے کیا. اب آج کا جو لفظ دوستی جس کی آپ نے وضاحت بھی کی ہے, اگر اس طرف آپ جائیں اور قرآن کی تعبیر و تشریح میں جائیں, تو اگر دوستی کا مقصد دین کی خدمت ہے تو یس, وہ عورت ہو یا مرد ہو, دین کی خدمت کے لیے اللہ تعالیٰ نے ان سب کو ایک دوسرے کا اولیاء کہا ہے. اور اسی لیے قرآن کریم میں ہے نا کہ والمؤمنون والمؤمنات بعضهم اولیاء بعض یأمرون بالمعروف وینہون عن المنکر. مومن مرد و عورت آپس میں ایک دوسرے کے مددگار, معاون اور دوست ہیں. وہ بھلائی کا حکم دیتے ہیں اور برائیوں سے روکتے ہیں, نمازوں کو پابندی سے بجا لاتے ہیں, زکوٰۃ ادا کرتے ہیں, اللہ کی اور اس کے رسول کی بات مانتے ہیں. یہی لوگ ہیں جن پر اللہ تعالیٰ بہت جلد رحم فرمائے گا, بے شک اللہ غلبے والا, حکمت والا ہے. ان آیات پر ذرا سے غور کیجئے تو جو مومن مرد اور مومن عورتیں جو آج کا معاشرہ ہے ہمارا, اس کو ہم یوں لے کے چلتے ہیں, اس میں بھی دوستیاں ہیں لوگوں کی بہت ساری. اگر اس کا مقصد نصرت دین ہے, اور نصرت دین کے لیے ایک ایسا اجتماع ہے جہاں مرد الگ ہے, عورت الگ ہے, شریعت کے تقاضوں کے مطابق ہر چیز کا فاصلہ رکھ کر, ہر چیز کو سمجھ کر اپنے اپنے مقام پر اس طریقے سے ذمہ داری ادا کر رہے ہیں جس کا حق ہے, شریعت نے متعین کیا, اور تلک حدود اللہ, اللہ کی حدود کو کوئی پامال نہیں کر رہا. تو تب تو وہ ایک بالکل ایک الگ معاملہ ہے, کیونکہ وہ مددگار ہیں ایک دوسرے کے. تو لفظ دوستی کے معنی یہاں پر ایک دوسرے کے مددگار, اور وہ مددگار کس پر ہے, یامرون بالمعروف, کہ وہ اچھائی کا حکم دیتے ہیں. اب اچھائی کے حکم دینے کے لیے یہ ایک طرح کا جہاد کی کیفیت میں ہے, جہاں جہاد کے میدان میں صحابہ, اس میں صحابیات بھی, خواتین بھی تھی, وہ کام کرتے تھے. ایسے ہی معاشرے کی اصلاح کے لیے کوئی سیلاب آ گیا, کوئی طوفان آ گیا خدا نخواستہ, کوئی اور ایسی مسائل آ گئے, اور اس کے اندر معاشرے کو, ضرورت مندوں کو مدد کی ضرورت ہے, تو یہ مددگار کی حیثیت سے وہاں معاشرے میں جب جاتے ہیں اور مدد کرتے ہیں, اور وہاں ایک ہی فیلڈ کے اندر جا کر جو بڑے بڑے بیگس ہیں, سردیاں ہیں, غریب لوگوں کو ضرورت ہے, کمبل بٹ رہے ہیں, کپڑے بٹ رہے ہیں, اور چیزیں ہو رہی ہیں, دوائیاں دے رہے ہیں, فلاں کر رہے ہیں, فلاں, وہ بالکل ایک الگ کیفیت ہے. اب دوسرے جو دوستی کا مفہوم, لفظ دوست, یہ بڑا مفہوم واضح ہے, سیلف ایکسپلینیٹری ہے. میں اسے کیا ایکسپلین کروں, ہر ایک جانتا ہے کہ کتنی بچیاں جو نادان ہیں, بچیاں نادان ہوتی ہیں. صحیح بات بتاؤں میں آپ کو, یہ جو چھوٹی عمر ہوتی ہے نا, 20 سال, 18 سال, 17 سال, 19 سال, اس میں تعریف بہت اچھی لگتی ہے, لیکن اس تعریف میں جب شیطان شامل ہو جائے اور اس میں دین کا عنصر بھی نہ ہو, اور پھر آگے جا کر بڑا دھوکہ ملے, تو پھر ہمدردی کے علاوہ اس بچی سے کیا رہ جاتا ہے. بالکل. اس لیے بیٹا میں بچوں سے اپنے کہوں گا, بچیوں سے خاص طور پر, کہ بیٹا یہ لفظ تو بڑا اچھا لگتا ہے, لفظ دوستی, لیکن ایک بات یاد رکھیے کہ اس میں پرانی اردو میں ایک اصطلاح استعمال ہوتی ہے, نیرا دھوکہ ہے. نیرا دھوکہ کا مطلب ہے صرف دھوکہ ہی دھوکہ ہے, اس میں احتیاط کی ضرورت ہے. ہاں, اگر کوئی سنجیدہ ہے, شادی کرنا چاہتا ہے, تو شریف طریقے سے, شرافت کے ساتھ
عزت دار لوگوں کی طرح آپ کے گھر پہ رشتہ بھیجے اور سلیقے سے ہو بات. اچھا وہ نظر بھی آتا ہے جو رشتہ واقعی بنانا چاہتے ہیں نا وہ فوراً سے کہتے ہیں کہ ہمیں رشتہ بنانا ہے, ہم اپنے والدین کو آپ کے گھر بھیجیں گے. جن کو رشتہ نہیں بنانا ہوگا نا آپ بھی کہیں گے وہ ہمیشہ بات کو ڈگمگ ڈول کرتے رہیں گے, وہ کبھی بھی وہ جو ہے نا اس کو سیریسلی نہیں لیں گے. تو اس لیے یہ آج اتنی بڑی بات, اینڈ تھینک یو ڈاکٹر صاحب کہ آپ نے بات آج ہماری بیٹیوں تک پہنچائی ہے تاکہ اپنے حرمت کی حفاظت کریں. بالکل صحیح لفظ استعمال کیا آپ نے, حرمت کا صحیح لفظ استعمال بہت زیادہ ہمارے لیے ضروری ہے, اس لیے کہ ہم جب اپنی حفاظت کرتے ہیں, چاہے وہ لڑکا ہے چاہے وہ لڑکی ہے, آپ اگین اپنے خاندان کی حفاظت کرتے ہیں, آپ اپنے خاندان کو رسپیکٹ یا ڈس رسپیکٹ کر رہے ہوتے ہیں. اگر آپ کی ڈس رسپیکٹ ہے, آپ کی پوری فیملی کی ڈس رسپیکٹ ہے. یاد رکھیں یہ بات. پھر میں معاشرے کی بات کروں گی کہ اگر آپ کی اپنی فیملی کی ڈس رسپیکٹ ہوگی, اس کی معاشرے میں ڈس رسپیکٹ ہوگی. سو جسٹ بی کیئرفل, یو آل ہیو ٹو بی ویری کیئرفل. جائیں گے بریک کی جانب, بریک اپ پھر ملیں گے ہمارے ساتھ ہی. جی ناظرین, ایک بار پھر ہم آپ کے ساتھ موجود ہیں اور پوڈ کاسٹ میں آج بات ہو رہی ہے دوستی کے حوالے سے. یہ بہت اہم رشتہ ہے, جس طرح بہت سارے رشتے دنیا میں ہوتے ہیں اس میں یہ بھی ایک رشتہ ہے, اور یہ ایک ایسا رشتہ ہے جس سے ہمیں بہت زیادہ کیئرفلی لے کر چلنا ہے. ڈاکٹر صاحب جب میں چھوٹی تھی نا, امی ہمیشہ نا ہماری بھی چھوٹی ہیں, آپ کو کوئی بڑی ہو گئی ہیں. نہیں میں ہماری تو بچی ہیں چھوٹی. چلو میں اسکول کے ڈیز کی بات کر رہی ہوں اور کالج کے ڈیز کی. اس وقت کیا ہوتا تھا کہ امی بڑا نگاہ رکھتی تھی ہم پر کہ ہمارا دوست کون بن رہا ہے. اسکول پہ تو ہمارے دوست بہت کم تھے جو ہمارے گھر پر آئے, کیونکہ چھوٹے ہوتے تھے, بہت ہی بچے تھے. بڑے ہوئے کالج میں گئے تو امی دیکھتی تھی نہیں اس لڑکی سے دوستی رکھنی, اس لیے کہ امی کیا ہو گیا کوئی بات نہیں. کہتے نہیں بیٹا آپ اپنی کمپنی سے پہچانے جاؤ گے, اگر آپ صحیح کمپنی میں نہیں بیٹھو گے تو لوگ آپ کو بری نگاہ سے دیکھیں گے. میں آپ سے ایک واقعہ شیئر کروں اپنا. جی بالکل. میری عمر ہوگی 12 سال 13 سال کی. میں جب گھر میں آؤں, اماں سب سے پہلے بڑے پیار سے میرے اپنے بلائیں کہ ادھر آؤ, چلے گئے. اب کہتے ہیں منہ کھولو. میں نے منہ کھولا, سونگ رہی ہیں. 2-3 مرتبہ مجھے بہت غصہ آیا. میں نے کہا اماں کیا کرتی ہو, کیوں سونگ رہی ہو؟ کہہ رہی میں یہ سوچ رہی تھی کہ کہیں تو سگریٹ پی کے تو نہیں آیا ہے. یہ ہوتی ہے مائیں, ضروری ہے. اور پتہ ہے, اور مائنڈ نہیں کرنا چاہیے. ساتھ میں نہیں ساتھ میں بیلن بھی ہوتی تھی ان کے چھپے ہوئے ہاتھ, ایسے ہاتھ یوں رکھتی تھی اور بیلن بالکل تیار ہے کہ ذرا سی بات کرو, تم بتاؤ. جن ماؤں کی اولادیں تربیت میں رہتی ہیں نا, وہ کبھی کسی دوسرے کی زندگی کو خراب نہیں کرتی. بالکل. اور جو خود گھاس کی طرح, مطلب یہ خودرو پودے کی طرح بڑھتا ہے نا, اور جس کا والی وارث نہیں ہوتا, وہ اتنا خطرناک ہے کہ وہ اپنے ساتھ کی نسل کو تباہ کرتا چلا جاتا ہے. بالکل. اور اس لیے خیال کرنا چاہیے کہ بچہ کہاں جا رہا ہے, کس سے مل رہا ہے, کس سے چیٹنگ کر رہا ہے, کون اسکول کے اندر ہے, کون باہر ہے, اور بچے کی عادتوں میں کیا تبدیلیاں آ رہی ہیں. میں نے تو اس کو 100 روپے دیے تھے تو یہ آئی فون کہاں سے اس کے پاس آ گیا. بالکل. اور یہ اس کے پاس تو بیلنس نہیں ہوتا تھا. تو آپ کو پتا ہے چھوٹے چھوٹے بیلنس اور بہت چھوٹی چھوٹی مفادات میں بچیاں اپنی اور بچے اپنی زندگی کو تباہ کر رہے ہیں. بالکل آپ نے صحیح نشاندہی کی ہے. اور یہاں پر اپنے دوست وہ بنانے چاہیے جو علم رکھتے ہیں. آپ جو بیٹھے ہیں نا, جو آپ ان سے اپنے ایجوکیشن کی ڈسکشن کریں. اگر کوئی ایسی بات ہوتی ہے, آپ کے بچوں کو دیکھنا ہے کہ ان کے کریکٹرز کیسے ہیں, کریکٹر بلڈنگ پہ بڑا کام کرنا چاہیے. میں کہتی ہوں کہ استادوں کو بھی جو ہمارے اسکولز میں ہیں, کالجز میں, ان کو کریکٹر بلڈنگ پہ بھی کام کرنا چاہیے. اصل کریکٹر بلڈنگ ہی تو ہے, اور کیا. بالکل. جب کریکٹر بلڈنگ پہ کام ہو جاتا ہے, میں کہتی ہوں آپ کی ایجوکیشن خود بخود آپ کی جو ہے نا وہ آپ کا ساتھ دے رہی ہوتی ہے. اس تعلیم کا فائدہ کیا جس میں تربیت نہ ہو, اس تعلیم کا فائدہ کیا جس میں اخلاق نہ ہو. والدین تربیت دیتے ہیں لیکن استادوں کا بہت کام ہے. کوئی ماں باپ دیکھیے, کوئی ماں باپ یہ نہیں چاہتے کہ اس کے بچے برباد ہو. شاید ماں باپ کی کبھی نیگلیجنس یا کوئی مجبوری یا کوئی توجہ اس لیے نہیں ہوتی کہ وہ بیچارے دال دلیا کے چکر میں اس طرح سے پھنسے ہوتے ہیں کہ وہ بچوں کو. لیکن یاد رکھیں کہ پہلے بچے ہیں جس کے لیے آپ کما رہے ہیں, اگر وہ گھر ہی نہ رہے, وہ چھت ہی نہ رہے, تو فائدہ کیا. بالکل. اس لیے بچوں پر توجہ دیجیے. بھلے 2 روٹی کی جگہ 1 روٹی کمائیے, لیکن بچوں پر وقت دیجیے. بیوی بھی کام پر چلی گئی اور شوہر بھی کام پہ چلے گئے, پیچھے بچے جو ہیں وہ ان حالات کے اندر سے گزر رہے ہیں جہاں انہیں محبت ماں کی اور باپ کی چاہیے. پھر وہ کیا کرتے ہیں, آلٹرنیٹ تلاش کرتے ہیں دوست کی صورت میں. لڑکا ہے تو لڑکی اور لڑکی ہے تو لڑکا. اور جب اس طرف نکلتے ہیں تو وہ قیامت کی عمر ہوتی ہے
15, 16, 17 اسی میں جو ہے وہ جسمانی تبدیلیاں بھی آتی ہیں, پھر وہ میڈیکل چینجز کے اندر بھی اس کی ریکوائرمنٹ دوسری ہوتی ہیں. یہ سب چیزیں مل کے قیامت ڈھاتی ہیں کردار پر. بالکل, یو ہیو ٹو بی ویری ویری کیئرفل. اچھا, رمضان کا مبارک مہینہ ہے. اچھا, اس مہینے میں ہم یہ کہتے ہیں کہ کس طرح سے آپ اپنے بچوں کو اچھے دوستوں کے ساتھ ان کا جو ہے نا ان کو کریکٹر بلڈنگ میں کام کریں, افطاریاں کرائیں, بچوں کو ترغیب دیں کہ چلو آج سب روزہ رکھو. تو یہ ماں باپ کا بڑا کردار ہوتا ہے اس میں کہ جو ان کے دوست ہیں ان کو آج سے ہی ان کو اس چیز کے اوپر مائل کریں. پھر یہ ہوتا ہے کہ افطاری کے لیے کچھ ایسے ہوتا ہے جیسے ٹین ایجر, ان کی بڑی عمر ہوتی چلی جاتی ہے, وہ کہتے ہیں اب تو بڑے ہو گئے, اب کیا. وہ بڑے نہیں ہوتے ہیں, گھر کا ماحول تو وہی ہے. آپ جب افطاری کریں گے وہاں پر آپ نماز کا اہتمام کریں گے تو آٹومیٹکلی آپ کے بچے اچھے دوست میں, اور اچھا وہاں پر پتہ چل جاتا ہے کہ کون سا دوست بہت اچھا ہے اور کون سا اپنی کریکٹر بلڈنگ نہیں کرنا چاہتا. وہ کہے گا میں نے نہیں آنا, میں نے, آپ دین کی بات کر رہے ہو لیکن آپ کوشش کرو کہ ان کو لانے کی, وہاں پر آپ ان کی بھی ہیلپ آؤٹ کر رہے ہیں. بالکل. تو یہ بڑا ضروری ہے کہ آپ اس مہینے میں اپنے آپ کو تھوڑا سا بچوں کی طرف بھی آپ راغب ہو اور ان کو بھی روزہ اور نماز کی طرف لے کر آئیں. دوسرا یہ کہ چونکہ دوستی کے ٹاپک ہے تو دوستی میں سب سے بڑا دوست تو اللہ ہے. بالکل, تو بے نماز شک پڑھیے. بے شک. اور اللہ کے بعد نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہمارے دوست ہیں. بے شک. ان کا پیار, ان کی پوری سیرت ہماری زندگی ہے, حدیثیں پڑھیں. بے شک بے شک. اور پھر خاص طور پر رمضان مبارک میں کوشش کریں کہ ہم قرآن پڑھنا سیکھیں اور پھر نماز سے رشتہ رکھیں تو رب سے رشتہ جڑے گا تو اس سے دوستی اور بڑھ کر کیا ہوگی. خود بخود دل پاکیزہ ہوگا, ذہن کے خیالات پاکیزہ ہوں گے. اور پھر آپ ماں باپ سے دوستی کیجئے, ان سے بڑھ کر کون مخلص دوست ہوگا آپ کا. بقیہ تو آپ نے دیکھا ہے کہ چھوٹے چھوٹے مفاد پر بڑے بڑے نقصانات کیسے ہوتے ہیں. آپ اور ہم سب دیکھ رہے ہیں معاشرے کے اندر. اپنے بچوں کو یہ بتلائیں ہمارے بہن بھائی کہ دوستی کا مطلب دھوکہ نہیں ہے, دوستی کا مطلب شناسائی ہے جو وقت پر کام آئے. اور یہ اس وقت ممکن ہے کہ جب پاکیزہ خیالات کے لوگ آپ کے دوست ہوں. اس لیے قرآن کریم نے کہا نا وَتَعَاوَنُوا عَلَى الْبِرِّ وَالتَّقْوَىٰ کہ ایک دوسرے سے تعاون کرو. تعاون کا مطلب ہے کہ تم ایک دوسرے کے دوست ہو, ایک دوسرے کے ساتھ ہو, ایک دوسرے کا خیال کرنے والے ہو. تو پھر خیر کے لیے, اچھائی کے لیے ایک دوسرے سے تعاون کرو. کوئی غریب ہے اس کی مدد کر دی, اب وہ آپ کا دوست بن گیا غریب اور آپ پیسے والے, تو اس کا احساس محرومی آپ کی دوستی سے ختم ہوگا. لیکن آپ یہ ڈھونڈیں کہ بھائی مجھے تو اتنا امیر آدمی چاہیے کہ جو میری ٹکر کا ہو, تو آپ ٹکر کا ڈھونڈتے رہیے, پھر آخر میں ایسی ٹکر لگتی ہے کہ واپسی کچھ بھی نہیں ہوتی, ٹکریں مارتا رہ جاتا ہے انسان. یہ بات بالکل, بہت اپنا خیال رکھنے کی ضرورت ہے. اور زندگی میں جو کہتے ہیں نا کہ آپ اپنے لیے ہم سفر بھی اگر آپ نے کسی کو سلیکٹ کرنا ہے تو وہ کریں جو آپ کو ذہنی سکون دے. یہ نہیں کہ آپ نے دولت دیکھ لی, یہ دیکھ لیا. سب سے اہم چیز ہے کہ آپ نے کریکٹر بلڈنگ, اسی طرح دوستوں بھی کریکٹر بلڈنگ, فیملی میں بھی کریکٹر بلڈنگ, اس پہ ضرور کام کرنا چاہیے. بہت بہت شکریہ آپ کا, تھینک یو سو مچ. اس کے ساتھ ہی ہم جائیں گے بریک کی جانب اور ملیں گے اگلے سیگمنٹ میں. ہمارے ساتھ ہی رہیں. جی ناظرین, ایک بار پھر ہم آپ کے ساتھ موجود ہیں مرحبا رمضان کے کچن میں, اور یہاں پر بنیں گے مزیدار پکوان آپ کے لیے اور کچھ انٹرنیشنل کوزین, تاکہ آپ کو پتہ چل سکے کہ دنیا بھر میں لوگ کس قسم کے کھانے کھاتے ہیں, کیسے کھانے کھاتے ہیں اور ان کے جو خوراک ہے وہ کیا ہے. اور اس کے ساتھ ساتھ آپ بھی سیکھ سکیں گے. دنیا اب اتنی چھوٹی ہو گئی ہے کہ کہتے ہیں کہ اب ہر کوئی جو ہے ایک دوسرے کی زبان کو بھی سیکھ رہا ہے اور ایک دوسرے کے جو ہے کلچر کو بھی دیکھ رہا ہے. اپنانا نہیں چاہتا لیکن فالو ضرور کرتا ہے. اور ان کے جو لذیذ کھانے ہوتے ہیں, جو ان کی ملک کے اپنے جو دسترخوان کے ان کے جو سوغاتیں ہوتی ہیں, وہ آپ تک ہم پہنچاتے ہیں. ہمارے ساتھ ہیں شیف اریبہ شعیب جو آج بنائیں گی بہت ہی کچھ مزیدار. جی اریبہ, کیسی ہیں آپ؟ الحمدللہ, آپ بتائیں. بالکل ٹھیک ٹھاک. اریبہ بڑے مزے کے کھانے بناتی ہو اور سب سے اچھی بات ہے کہ جھٹپٹ بنا لیتی ہو, اور اپنے گھر پہ بھی ایسے جھٹپٹ بناتی ہو کھانے. بالکل بالکل. کام مطلب یہ تو جاتی ہوں جس طرح صبح جاب پر, اس کا ٹائم کیسے ملتا ہے؟ صبح بنا کے چلی جاتی ہوں یا تو پھر آتے ہوئے گھر آؤں گی پھر بناتی ہوں, اس لیے جھٹپٹ بنا لیتی ہوں. اسپیشلی زیادہ تر میں سنڈے کو ہی بناتی ہوں, ٹائم ہی نہیں ملتا. صحیح بات ہے, وہاں کھانے پکا کے تک جاتے ہیں, کہتے ہیں کہ چلو اب یہاں پر بھی بنائیں. جس طرح بالکل جس کا جو پروفیشن ہوتا ہے. لیکن ایک بات ہے, کھانا ایک ایسا پروفیشن ہے کہ آپ اپنے جاب میں بھی انجوائے کرتے ہیں اس کو, اور پھر گھر آ کر بھی آپ پکانا کو انجوائے کرتے ہیں. اور سب سے امپورٹنٹ چیز یہ ہوتی ہے بینگ اے شیف کہ آپ خود جو ہے نا وہ اپنے مزے کی ڈش
पसंद की डिश और मजे की डिश बना सकते हैं। बिल्कुल बिल्कुल ऐसे ही। चलें जी, अब ऐसा करते हैं, स्टार्ट करते हैं रेसिपी कहाँ की है, इसके इंग्रेडिएंट्स क्या हैं, ज़रा ये बताएं। रेसिपी आज ऑस्ट्रेलिया की है और आज हम बना रहे हैं हॉट विंग्स। इसमें हम है जो विंग्स में अभी हम मैरिनेशन करेंगे तो उसमें चिकन पाउडर, पेपरिका, वाइट पेपर, सॉल्ट और थोड़ा सा चिली फ्लेक्स और 1 टेबलस्पून सोया सॉस। ठीक है। अच्छा, ये जो हॉट है ना, ये बताओ, ये वाला हॉट नहीं कि गरम हॉट, ये है मिर्चों वाला हॉट, स्पाइसी है ना। देखो आज मैंने भी स्पाइसी कलर पहना हुआ है, इसीलिए स्पाइसी कलर पहन लिया। अच्छा जी, चलें जी, अब रेसिपी का आगाज करते हैं। अब हम इसमें जो है मैरिनेशन होगी पहले तो। चिकन पाउडर है हमारे पास जो है, इसमें 1 टेबलस्पून है हमारे पास चिकन पाउडर, और हमारे पास है वाइट पेपर जाएगा हमारे पास 1/2 टीस्पून, और ये हॉट है तो इसमें हम डालेंगे पेपरिका 1 टेबलस्पून, ठीक है, ताकि इसमें टेस्ट आए। एंड अब इसमें हम डालेंगे थोड़े से चिली फ्लेक्स 1/2 टीस्पून, ज़्यादा नहीं, और नमक अपने हस्बे जाएगा, और 1 टेबलस्पून हम डालेंगे इसमें सोया सॉस, 2 टेबलस्पून डालेंगे। अब इसको हम जो है अच्छी तरह से हाथ से मिक्स करेंगे। ठीक है, और इसको हाथ से ही मिक्स करना है क्योंकि हड्डी भी है साथ में, और विंग्स जो है जारी बात है वो फिर आपके जो है वो ऐसे होता है कि बहुत ज़्यादा जो है ना बारीक हड्डियाँ भी आ जाती है, तो आपको पूरा उसको अच्छी तरह से रच बस जाने वाला जो है ना सीन होता है। तो इसको कितनी देर रखेंगे तकरीबन मैरिनेशन के लिए? इसको हम 30 मिनट्स रखेंगे ताकि बहुत इसका टेस्ट अंदर तक आ जाए। और 30 मिनट्स तो हम अभी मतलब हम तो खैर जल्दी बना लेंगे, लेकिन ये कि आपने 30 मिनट्स तक ज़रूर रखना है। अब इसमें हम जो है मैदा डालेंगे, ठीक है, 2 टेबलस्पून, इट विल बी मोर क्रिस्पी या क्रिस्पीनेस के लिए। लेकिन ये शैलो फ्राई होगा या नहीं, इसमें थोड़ा डीप फ्राई होगा? ओके। अब इसमें हम पानी डालेंगे थोड़ा सा ताकि वो लिक्विडी सा हो जाए थोड़ा सा। ठीक है, हमने सिर्फ इसमें मैदा डाला, राइट? जी, मैदा डाला, और मैदा डालने के बाद भी इसको अच्छी तरह से आप ये देखिएगा कि ये जब यहाँ से मैं हटा देती हूँ, इसको यहाँ पर रखते हैं। ओके, अब आप ये देखें कि इसको मैदा डालने के बाद इसको हम अच्छी तरह से मिक्स ये करेंगे। किस तरह से बनाया जा रहा है। ये अच्छी तरह से मैरिनेशन हो चुकी है, देखें ऐसे बिल्कुल, और इसको हम 30 मिनट्स तक रखेंगे। अभी तो हम जल्दी बना रहे हैं। ठीक है, अभी तुम जल्दी बना रहे हैं, लेकिन आपने जो 30 मिनट्स रखना है, चाहे आपको ये जब भी तक बता ये दें। फ्राई होगा हम इसका जो है, जब ये फ्राई हो जाएगा फिर हम इसका सॉस बनाएंगे। ठीक है, जब तक इसको हम फ्राई भी कर लेते हैं। फ्राइंग के लिए ऑयल चाहिए होगा, आप थोड़ा सा इसको जो है अपना हाथ को साफ़ कर लें, और फिर हम जो है आपको ये भी बताएं कि KFC के हवाले से अगर बात की जाए और हम लेकी के हवाले से बात करते हैं तो KFC ने अपना पूरा साल यानी 365 डेज़ जो हैं वो फलाही सरगर्मियों में वक्फ कर दिए हैं। KFC का प्लेटफॉर्म मिटाओ भूख, जिसके 3 सतून हैं, एजुकेशन, डाइवर्सिटी एंड इंक्लूजन। आपको ये बताएं कि KFC जो है वो बेसिकली लोगों के लिए काम कर रहा है, और स्पेशली तालीम के लिए। जब तालीम की बात आती है ना, तो मैं आपको ये बताऊं कि ये एक तो हमारे मुल्क के लिए बड़ी ज़रूरत भी है। अगर हम देखें शुरू से तालीम की बात करते रहे हैं, मेरी तो इट्स बीइंग एजेस कि जब से मैं टेलीविज़न ज्वाइन किया हम तालीम की बात करते हैं। मैंने खुद इतनी तालीम हासिल कर ली है जितना मेरे ख्याल में 10 लोग तालीम हासिल करें। तो जब एक मुझे मतलब आई लव एजुकेशन, मैं अभी भी मैं चाहूँ ना, मतलब मेरा ये होता है कि या मैं जाके कुछ पढ़ लूँ, मैं कुछ सीख लूँ। लास्ट ईयर ही मैंने, पता है क्या अरीबा, मैंने ये अपना जो होता है ना ग्राफिक डिज़ाइनिंग, मैंने 2000 में आई थिंक सीखी थी पहले। दैट आई वाज वेरी यंग, और अब मैं भूल गई। मैंने कहा मुझे इलस्ट्रेशन नहीं आ रहा, प्रिंट मीडिया मैंने पूरा सीखा। मैंने लास्ट ईयर दोबारा उसकी रिकॉलिंग की, दोबारा से मैं स्कूल गई, दोबारा से मैंने सीखा। मैंने कहा ये तो हुनर था मेरे पास जो मेरे से जुदा नहीं होना चाहिए। और अभी मैंने पता है कि मुझे ज़रूरत थी अपने वो कार्ड्स बनाने की, विजिटिंग कार्ड बनाने की, मुझे किसी की ज़रूरत नहीं पड़ी। जितने पैसे मैं बाहर देती ना, मैंने खुद अपने सारे काम किए। सो दिस इज़ वेरी इंपॉर्टेंट, अपनी रिकॉलिंग भी करें। और शेफ़्स जो होते हैं ना, वो बताओ वो भी अपना जो है ना आगे पढ़ने का, अभी पूछेंगे मरीबा से भी आगे कहाँ पढ़ने का इरादा है इसका। जी अच्छा, ये कैसे पता चलेगा कि अब तेल जो है गर्म हो गया?
تھوڑا سا نا اس کی جو ہیٹنس ہے نا وہ خود ہی پتہ چلے گا ہمیں, گرم ہونے لگے گا بہت. ٹھیک ہے, اس سے ہیٹ سے. ہاں میں اکثر ایسے کر کے چیک کر لیتی ہوں ہیٹ کتنی آ رہی ہے. اچھا میں نے دیکھا بہت ڈیپ فرائی نہیں کیا آپ نے اس کو. اتنا بھی ڈیپ فرائی نہیں, کیونکہ ہمیں تھوڑا سا اس کو لیس آئل بنانا ہے. لیس آئل میں بنانا ہے, تو ڈیپ فرائی ضروری نہیں ہوتا کہ آپ ڈیپ فرائی کریں, تو آپ اس کو ہلکا سا تھوڑے تیل میں بھی اس کو جو آپ پکا سکتے ہیں, کیونکہ ونگز ہیں بہت اتنی بڑی بڑی بھی بوٹیاں ہیں, وہ نہیں ہے کہ آپ جو ہے اس کو, اور یہ ایزیلی بن جاتی ہیں. ونگس ہیں تو اس میں تھوڑا سا ہی گوشت ہوتا ہے. ہاں تو ایزیلی ہو جاتا ہے, یہ بات تو ہے, یہ تو ہے. خیر سے ہمارے اکثر ایسا ہوتا ہے کہ ہمارے گھر میں جو ہے نا اس کو بوائل کیا جاتا ہے, پھر مسالہ کے ساتھ بوائل کرتا ہے, سیم پھر ہم فرائی کرتے ہیں. میں بھی ایسے کرتی ہوں, میں بھی ایسے کرتی ہوں کہ پہلے بوائل کر لیتی ہوں, تو اتنا بوائل کہ مطلب ٹوٹے نہ بوٹی نا, اور اس کے بعد پھر میں میرینیشن کرتی ہوں, پھر پکاتے ہیں. ہاں اس سے کیا ہوتا ہے کہ وہ پھر شیلو فرائی بھی ہو جاتا ہے. تو آپ یہ بھی کر سکتے ہیں, دیکھیں آئیڈیا تو دے دیا. ہاں تو اریبہ بتاؤ پھر آگے کہاں پڑھنے کا ارادہ ہے تمہارا؟ میرا آگے پڑھنے کا ارادہ ہے, میں تو کل جیسے ہی ہم نے اٹلی کا بنایا تو میرا اٹلی جانے کا بہت ارادہ ہے. مجھے اپنے ہی جو فیلڈ ہے اس میں تھوڑا اور آگے پڑھنے کا ارادہ ہے. تمہاری فیلڈ کیا ہے مطلب آگے بتاؤ؟ شیف کی ہے, مجھے بیکنگ میں جانا ہے. بیکنگ میں جانا ہے, اوکے دیٹس واٹ آئی وانٹڈ ٹو آسک. تو بیکنگ میں سویٹ میں یا بیکنگ میں اس میں جانا ہے تم نے؟ مجھے سویٹ پہ جانا ہے. سویٹ پہ جانا ہے, یو نو بٹ پاکستانی لو سویٹ ہے نا, اس وجہ سے That's why. sometimes they are not sweet but they love sweet. ہوتا ہے زیادہ چینی کھا کے نا دماغ زیادہ ہی خراب ہو جاتا ہے. تو لیکن یہ ہے کہ اچھا کوئی یہ کہتا ہے نا کہ زیادہ میٹھا کھائیں بڑے سویٹ ہوتے ہیں, بھائی مجھے تو بالکل اس بات پہ یقین نہیں, مجھے تو ایسے لگتا ہے میٹھا کھانے کے بعد آپ کا دماغ جو ہے وہ سن ہو جاتا ہے, تو میٹھا جو ہے وہ کم کھائیں, تھوڑا سا دماغ زیادہ چلے گا. جب میٹھا کھاتے ہیں تو ایک دم نیند سی آنے لگ جاتی ہے. ہاں مجھے خیر اس بات کا زیادہ آئیڈیا نہیں, میں میٹھا بہت کم کھاتی ہوں. مجھے تو اچھا لگتا ہے کہ جیسے میں کوئی کڑوی کافی پی لوں, یا میں جو ہوں ایسا کوئی چیز کھا لوں جو مطلب بہت. کل میں نے ایک چیز بنائی تھی, میں بتاتی ہوں, پھر بریک پہ جائیں گے. اب کوئی کھا نہیں سکتا, وہ کوئی پی بھی نہیں سکتا. کل میں نے شیک بنایا وتھ کوکو اینڈ بنانا, ٹھیک ہے, اینڈ واز نو شوگر ان اٹ, اینڈ یو کین امیجن کوکو کا ٹیسٹ, ٹھیک ہے, بٹ آئی لوڈ اٹ. But I loved it. Because آپ چینی نہیں لیتی. میں چینی نہیں لیتی, کڑواہٹ پسند ہے. مجھے کڑواہٹ زیادہ پسند ہے, لیکن میں منہ سے کڑواہٹ نہیں نکالتی. چلے جی جائیں گے بریک کی جانب, بریک پھر ملیں گے, اسٹے ود اس. اچھا جی ایک بات پھر ہم آپ سے موجود ہے یہاں پر اسپائسی ونگس جو ہیں وہ تیار ہو رہے ہیں, ہاٹ ونگس. اچھا میں تھوڑا سا یہ پوچھوں, یہ ریسیپی ہے کون سے ملک کی؟ آسٹریلیا کی نا؟ آسٹریلیا کی ہے. اچھا تو وہاں پر جو ہے زیادہ تر, اچھا میں نے یہ چیز دیکھی ہے کہ کچھ ایسے ممالک ہیں جہاں پر ونگس بڑے شوق سے کھائے جاتے ہیں. کوریا میں بہت شوق سے کھاتے ہیں ونگس, بہت ہی شوق سے. اب تو آج کل لوگ بنانے بھی لگ گئے ہیں ہاٹ کورین ونگس. ہاں ہاں اس میں بھی ٹیسٹی ہوتا ہے, لیکن کورین کے ونگس بہت ہی اسپائسی ہوتے ہیں, بہت ہی زیادہ اسپائسی ہوتا ہے. اچھا میں ایک چیز دیکھی کہ چائنا جب میں گئی نا تو وہاں پر میں نے ایک چیز دیکھی کہ وہ رات میں باربیکیو کھاتے ہیں. اچھا ان کے باربیکیو اتنے انٹرسٹنگ ہوتے ہیں, تھوڑے سے اسپائسی ہوتے ہیں لیکن اتنے نہیں نا, اور ان کے نا چھوٹے چھوٹے وہ انگیٹھی ٹائپ کے ہوتے ہیں نا جس کے اوپر باربیکیو بنتے ہیں, جی اس کے اوپر رکھ کر ہی وہ سرو کرتے ہیں. اینڈ آئی لو دا آئیڈیا بیسکلی. اینڈ سیکنڈلی ڈے میں نے ان کو دیکھا ہے 12 بجے ان کا کھانا ہو جاتا ہے. تو جب میں مارکیٹ جاتی تھی 12 بجے, آپ کو کوئی نہیں پوچھے گا, وہاں پہ کہتے ہیں لنچ ٹائم. اچھا لنچ پہ زیادہ تر دے ہیو نوڈلس, ٹھیک ہے, یا وہ کھاتے تھے اپنا وہ فروٹس. لڑکیاں تو وہاں پر جتنی ٹین ایجرز ہیں سب کی سب فروٹس, وہ تو ہارڈلی کسی ایک دو کو میں نے دیکھا کہ وہ نوڈلس کھاتی, پر دے ریئلی لائک نوڈلس. میں نے یہی دیکھا ہے, انٹرنیٹ میں بھی یہی دیکھا ہے, زیادہ تر جو چائنا ہوتا ہے وہاں پہ یا کوریا یا جاپان, وہاں پہ جو ہے نوڈلس ہی زیادہ پریفر. ایون جو ویتنامی نوڈلس ہیں وہ بڑے پسند کیے جاتے ہیں. اچھا یہاں پر ہم وہ چیز جیسا ہاٹ پاٹ ہو گیا, یہ ہو گیا, اتنے شوق سے نہیں کھا سکتے ہیں. بہت کم لوگوں کو ہاٹ پاٹ بھی پسند آتا ہے, لیکن یہ کہ وہاں پر ہاٹ پاٹ اینڈ آئی لوڈ اٹ, آئی جسٹ لوڈ اٹ, تو بہت زیادہ پسند کرتے ہیں وہاں پہ. اور اگر آسٹریلیا کی بات کی جائے تو آسٹریلیا میں نیچرلی جو لوگ ہیں بڑے اسٹرانگ ہوتے ہیں. میں نے دیکھا وہاں پہ ان کی بونز وہ اٹس نیچرلی وہ بڑے اسٹرانگ ہیں, ہاں قدرتی بڑے اسٹرانگ ہیں. ویسے بھی بریک فاسٹ میں فروٹ ہی کنزیوم کرتے ہیں زیادہ تر کا یہ لوگ جو ہے فروٹ کنزیوم کرتے ہیں, اور بریڈ اینڈ ایگز
बॉयल एग ज़्यादा बॉयल एग ज़्यादातर खाए जाते हैं, एग वाइट्स बहुत खाए जाते हैं और वेरी गुड सोर्स एग वाइट। अगर आपको डाइट करनी है तो एक्सट्रीमली गुड सोर्स फॉर प्रोटीन, तो उसे ज़रूर आप खाएं। हम जो है इसको निकाल देते हैं। जी जी। अच्छा, इसके बाद फिर हम सॉस भी बनाएंगे और अभी जो है आप ये देख लीजिएगा कि जिसमें इंग्रेडिएंट्स ऐड किए हैं उसकी वजह से बहुत ज़्यादा जो है ना ये डिलीशियस हो जाएंगे और बहुत ही मज़ेदार लगेंगे। अच्छा, हमेशा विंग्स के साथ सॉस ज़रूर होती है, आप देखेंगे। हाँ, फ्राइड इसका विंग्स मज़ा ही नहीं है, वैसे क्रिस्पी भी होता है। हाँ जैसे बच्चों को खा सकते हैं ये विदाउट सॉस, हाँ, ताकि उनको स्पाइसी ना लगे बिल्कुल। तो फिर इजीली। हाँ, ये मैंने वैसे ये जो रेसिपी है कॉटन से सीखी है। अच्छा, ये वाली कॉटन से ही सीखी है हमने। बहुत सारी जो अमेरिकन डिशेज़ हैं और ऑस्ट्रेलियन डिशेज़ हैं, ये ज़्यादातर कॉटन बहुत ज़्यादा बेहतरीन से जाता है कि कॉथम है ही इंटरनेशनल कुजीन्स पे जो है ज़्यादा वर्क है उनका, और जो है पाकिस्तानी भी है, लेकिन पाकिस्तानी भी डिशेस मैंने ऐसी सीखी हैं जो रेस्टोरेंट स्टाइल में बनती हैं। हम तो बस मसाला डाला, पैकेट डाला और बन गया। नहीं, पैकेट वाले तो खैर मैं बिल्कुल प्रेफर नहीं करती हूँ। मैं ये कहती हूँ कि आप अपने घर के मसालों से बनाएं, यू फील वेरी लाइट एज वेल, क्योंकि ज़्यादातर घर के मसाले आपको पता है कि आपने क्या कूट के रखे हैं। आप जो खाते हैं ना एक्चुअली वही आप जो है ना वो नज़र आते हैं। सो यू हैव टू ईट गुड, ये वाला चीज़ है। हमारी लास्ट पीस रखी थी तो हमने इसको जो है डाल दी है। और ये अपना पकता रहेगा। यहाँ पर हम फोर्टाइल की बात ज़रूर करेंगे कि फोर्टाइल के अप्लाइंसेस आर रियली रियली गुड ड्यू टू द रीज़न कि फोर्टाइल इट्सल्फ जो है ना एक बहुत ही बड़ा ब्रांड है, ऐसा ब्रांड है जिसकी हाई क्वालिटी है। हाई क्वालिटी की वजह से आप ये देखिए कोई भी ऐसी चीज़ जिस पे आपने मतलब आप पका रहे हैं, हॉब हो गया इनका जो अवन हो गया, फ्लेम इज़ वेरी इंपॉर्टेंट। तो अगर आप फोर्टाइल की बात करते हैं, द फ्लेम इज़ एक्यूरेट। इनका ऊपर जो ग्लास है बहुत अच्छा ग्लास है जिसके आप क्लीन करने में बहुत आसानी हो जाती है। तो जब भी आप फोर्टाइल में कुकिंग करते हैं यू फील गुड अबाउट इट। ये तो खैर तुमने खुद भी अंदाज़ा किया होगा कि जब आप नॉर्मल किसी उस पर आप हॉब पे पका रहे हो तो और जब आप फोर्टाइल पे पकाते हैं इट मेक्स लॉट्स ऑफ डिफरेंस। द फ्लेम इज़ एक्यूरेट। बिल्कुल। और जो हमारे इसमें खासियत इस फोर्टाइल की है कि हमारे जो पतीले हैं, हमारे जो ये हैं, ये ब्लैक नहीं पड़ते, काले नहीं पड़ते। ये बात भी है, बिल्कुल और सही इस विंग्स को आप वैसे जो है फोर्टाइल के माइक्रो ओवन में भी बना सकते हैं। जैसे मतलब आपने हाफ डनी जैसे आपने बॉईल कर दिया और थोड़ा सा उसको गर्म करने के लिए वापस आप हीट अप कर सकते हैं। इसको हम बेक भी कर सकते हैं। इसको बेक भी कर सकते हैं। इसी तरह ऊपर के फ्लावर वगैरह लगा कर। नो, नॉट फ्लावर, सिंपल बेक। फिर आपने फ्लावर नहीं लगाना, फ्लावर सिर्फ और सिर्फ लगाया जाता है जब आप फ्राई करें तो ताकि वो कुछ टूटे नहीं है, जो ऊपर का वो बिल्कुल एक्यूरेट शेप आ जाती है। और आपको पता फ्लावर के बगैर अगर आप अवन करेंगे ना तो कलर ऐसा ही आएगा उसका। जब तक कि ये उस साइड हम कर देते हैं, अब हम सॉस बना लेते हैं। ठीक है। ये ताकि थोड़ा थोड़ा सा ये अपने तौर से पकता रहे। मैं इसको ऑन कर देती हूँ। बिल्कुल लो फ्लेम करना। जी बिल्कुल लो फ्लेम। ये हमारा बच्चा लो फ्लेम वाला है। और चलिए यहाँ पर ये पक रहा है। अच्छा, मैं देखा कि हाई फ्लेम में ना खाने का टेस्ट है ना ख़राब हो जाता है। बिल्कुल, वो जलने भी लग जाता है ना, फिर वो जो जली हुई स्मेल वो खाने में आने लग जाती है। हाँ, एग्जैक्टली। ये वाला बड़ा है। लेकिन हमने जब से फोर्टाइल में हमने जब जितना भी बनाया है हमने हाई फ्लेम में जला बिल्कुल नहीं। अब इसे हम डालेंगे जो है ये जो है हमारे पास 4 टेबल स्पून सोया सॉस है, हम ये डालेंगे। इसमें हम जो है वाइट पेपर डालेंगे, ये 1 टेबल स्पून डालेगा वाइट पेपर। और हम डालेंगे गार्लिक पाउडर, ये ½ टी स्पून है। ठीक है। एंड अब इसमें हम डालेंगे लिटिल बिट पेपरिका, ½ टी स्पून, और सॉल्ट एज पर टेस्ट, एंड लिटिल बिट चिली फ्लेक्स, पिंच ऑफ चिली फ्लेक्स। ठीक है। इसको मिक्स करेंगे अच्छी तरह से। बस कोई इसको थिकनिंग नहीं करनी, कुछ नहीं करना। हम इसमें केचप डालेंगे थोड़ा सा। अच्छा, केचप ऐड करेंगे पहले। हमारे पास ये है 3 टेबल स्पून केचप। हाँ, हम इसको ऐड कर देंगे। इसको पलटना तो नहीं है ना? नहीं, इसको पलटना नहीं। लो फ्लेम में पक रहा है।
अब इसको हम अच्छी तरह से मिक्स करेंगे। ठीक है, यहाँ पर हम बात करेंगे KFC की, और KFC के हवाले से हम आपको ये बताते हैं कि KFC बेसिकली अगर आप ये देखें तो एजुकेशन के लिए बहुत काम कर रहा है, और आपका कंट्रीब्यूशन भी बहुत ज़्यादा इसमें इम्पॉर्टेंट है, क्योंकि जब आप KFC खाते हैं, आप अपने लिए इसको जो है अपने खुराक बनाते हैं, आप इसका इट्स अ डिलीशियस फूड, तो उसके साथ साथ आप इसमें कंट्रीब्यूट भी कर रहे होते हैं बच्चों के लिए, जो बच्चों के एजुकेशन के हवाले से। कई लोग तो ऐसे हैं जो KFC के आउटलेट में वहाँ पर आपको प्रॉपर जो है आपने अगर अपना कुछ इनपुट देना है एजुकेशन के हवाले से वो देते हैं, और उसमें आपको जो है प्रॉपर रसीद भी मिलती है, प्रॉपर आपको पता होता है कि ये पैसे एग्जैक्टली कहाँ पर जाएंगे। और इसके साथ आपको ये भी बता दें, KFC ने क्रिकेट के ज़रिए तालीमी मौके पैदा किए हैं। इसके स्कोर 6 के हवाले से अगर आप देखें तो ये मुतारफ़ कराया, बड़ा ज़बरदस्त प्रोग्राम है, और कोई भी खिलाड़ी जब छक्का लगाता है तो KFC और ऑरेंज ट्री फाउंडेशन के ताउन से तालिब इल्म को आला तालीम जो है वो की स्कॉलरशिप जो है ना वो फराहम की जाती है, और इस प्रोग्राम के ज़रिए तकरीबन 200 से ज़्यादा तालिब इल्म इस वक्त जो है ना वो उनको रसाई हासिल हो चुकी है, एंड दे आर स्टडीइंग। जी, यहाँ पर जो है हमारी ये चिकन रह गई है, फिर उसके बाद हम सारी चिकन को, ये सॉस को मैंने बंद कर दिया, थोड़ी सी और चिकन रह गई, ये हो जाए तो फिर जो है ये सॉस देखें केचप के, हमने कुछ भी ना कॉर्नफ्लावर डाला है ना मैदा डाला है, ये केचप की वजह से ही देखें ऑलरेडी थिक हो ठीक चुका है। है। चलें ऐसा करते हैं, ब्रेक लेंगे, ब्रेक के बाद फिर मिलेंगे। सो यू आर स्टे विद अस। जी नाजरीन, एक बार फिर हम आपके साथ मौजूद हैं मरहबा रमज़ान में, और मरहबा रमज़ान में आज जो है बहुत ही ज़बरदस्त डिश जो है वो बनाई है हमारी शेफ़ ने, और शेफ़ रीबा ने जो है ये हॉट स्पाइसी विंग्स है, राइट? यस, हाँ ठीक है, तो ये फ्राई हो गए हैं, इसके बाद अब इन पे क्या करेंगे? अब हम इसमें सॉस में ऐड कर देंगे, ठीक फिर है, इसको अच्छी तरह से मिक्स करेंगे। अच्छा, इसको सॉस में ऐड करेंगे? जी, हम सॉस क्योंकि में, थोड़ा बहुत जो इसका ऑयल है वो भी सॉस में आ जाएगा, तो और ज़्यादा जो है जिसमें रह गया वो भी अच्छी तरह से फिर रच बस जाएगा। ठीक है, अच्छा, इनका टेस्ट फ्लेवर जो इटसेल्फ जो मैरिनेट किया था उसकी वजह से बहुत ज़बरदस्त हो जाएगा, और सॉस जो है ना इस पे 4 चांद लगा देगा, है ना? हम इसको अच्छी तरह से मिक्स करेंगे। देखिए ठीक है, बहुत थोड़ी सी सॉस बनाई इसमें जो है ना, हाँ बहुत ही कम, हमें 50 ग्राम भी हम इसमें केचप यूज़ नहीं हुई होगी। जी बिल्कुल भी नहीं। ये देखिएगा, ये हमारी जो है सॉस अच्छी तरह से इसमें चली गई है, और इसको हम अच्छी तरह से गार्निशिंग ठीक है। अब ये जो है डन हो गया, इसको हम सर्व करेंगे, और फिर रेसिपी का एक दफ़ा रिकैप भी ले लेंगे। और ये सारी रेसिपी जो है ये बहुत ही अच्छी और डिलीशियस बनी है। इसको आप जब इफ्तारी के टाइम पे खाएंगे बहुत मज़ा आएगा, प्रोटीन भी है, साथ में है कि बहुत ज़्यादा जो है ये वो नहीं है, हैवी नहीं होगी, और दूसरा है कि जब आप कोई दावत करते हैं तो उस पर तो ये वाली रेसिपीज़ ना बहुत अच्छी लगती हैं। ये देखिएगा, ऑलमोस्ट डन, यमी यमी रेसिपी। लास्ट वाले हम ज़्यादा रख देते हैं, बिल्कुल इसको, ये देखिएगा हमारी हॉट विंग्स रेडी हैं। हॉट विंग्स बिल्कुल तैयार हो गए हैं, तो हम चाहेंगे कि इतने ज़बरदस्त हॉट विंग्स के लिए ज़रा आप रेसिपी रिपीट तो कर दें। हमने जो है इस विंग्स ली हैं, विंग्स में हमने जो है चिकन पाउडर डाला है, पेपरिका डाला है, वाइट पेपर डाला है, एंड हमने इसमें लिटिल बिट चिली फ्लेक्स डाले हैं, उसमें हमने सॉल्ट डाला है, सॉल्ट थोड़ा कम डाला है क्योंकि चिकन पाउडर है। हाँ। फिर हमने इसमें जो है 2 चम्मच टेबल स्पून हमने मैदा डाला है, मैदा और सोया सॉस 1 टेबल स्पून सोया सॉस, और देन फिर हम इसमें जो है मैदा ऐड किया हमने 2 चम्मच। 2 चम्मच के बाद इसमें हमने थोड़ा बहुत पानी डाला है, ज़्यादा पानी नहीं डालना, हमने इसको लिक्विडी फॉर्म नहीं करना है। फिर उसको जो है पानी डाल के हमने उसको अच्छी तरह से हाथ से मिक्स करा है। मिक्स करने के बाद हम इसको 30 मिनट्स तक इसको जो है हमें मैरिनेट करके रखना है, वरना जो है उतना मज़ा नहीं आएगा। हमें जल्दी जल्दी बनाना था तो हमने आज जो है मैरिनेट नहीं किया इसको। फिर उसके बाद जो है हमने जो है 1 कप ऑयल लिया होगा, हमने 1 कप ऑयल में हमने इसको जो है
फ्राई किया है। फ्राई जब तक कि क्रिस्पीनेस ना आ जाए इस पे, तब तक इस जो है हमने इसको निकालना नहीं है। अब ऐसा भी ना हो बिल्कुल ही ओवर गोल्डन कर दिया हमने, नहीं, बिल्कुल, हाँ। आपके सामने हमने इसको लिटिल बिट गोल्डन ही होने दिया है। फिर इसके बाद जो हमने सॉस के लिए हमने केचप ली है, हमने जो है 4 टेबलस्पून हमने सोया सॉस लिया है। सोया सॉस में हमने लिटिल बिट चिली फ्लेक्स, पेपरिका, वाइट पेपर, सॉल्ट और इसमें डालकर इसमें हमने केचप डाला है। जब तक कि थोड़ा सा गाढ़ा हो जाए, गाढ़ा होने के बाद हमने इसकी फ्लेम ऑफ करके हमने ये अपनी विंग्स डाल दी है। हमें विंग्स जब हम डालेंगे ना हमें फ्लेम ऑन करना है, ना हमने कोई वाटर ऐड करना है इसको, क्योंकि हम वाटर डालेंगे तो बिल्कुल पानी पानी हो जाएगा, क्रिस्पीनेस नहीं आएगी इसकी। फिर जो आप सर्व कर दें, आप इसके साथ जो है आप इसको ब्रेड के साथ भी खा सकते हैं। गार्लिक ब्रेड इसके साथ बहुत ज़्यादा बहुत अच्छी लगेगी, बिल्कुल ज़बरदस्त हो गया। और सॉस भी आपने देखा कि इतने कोई ज़्यादा इंग्रेडिएंट्स की ज़रूरत नहीं है, बहुत थोड़े से इंग्रेडिएंट्स में भी ये जो है पूरी सॉस बन गई। और इसी सॉस का जो पूरा मज़ा है वो विंग्स पर आ जाएगा। और आपने जो है अपने घर पर भी इसको ज़रूर ट्राई करना है। और यहाँ पर यह कि हमने जो भी ये कुकिंग की ये फोर्टाइल के अप्लाइंसेस में की है। फोर्टाइल के अप्लाइंसेस इटसेल्फ जो है वो बहुत ज़बरदस्त है, क्योंकि आपके जब कुकिंग की बात आती है तो यू ऑलवेज़ हैव लाइक समथिंग जो हाई क्वालिटी हो। और ये तो चाइना का ऐसा ब्रांड है जो बहुत ही हाई क्वालिटी ब्रांड है और दुनिया भर में बहुत ज़्यादा मशहूर है। साथ में आपको ये भी बताएं कि फोर्टाइल इटसेल्फ जो है वो चाहे वो अवन है, माइक्रोवेव एंड हॉब, इसका बहुत अच्छा जो कुकिंग के हवाले से अगर देखा जाए तो आपकी कुकिंग बड़ी अच्छी होती है। स्पेशली अवन की बात की जाए तो बहुत सही एक्यूरेट फ्लेम, आपको कोई प्रॉब्लम ही नहीं होती है कुकिंग में। बाकी ये है कि इन रेसिपीज़ को आपने ज़रूर अपने घर पे ट्राई करना है ताकि आप इसको एंजॉय कर सकें और खूब ज़्यादा जो है घर पर इनको ट्राई करें। इसके साथ ही अब हम जाएंगे ब्रेक की जानिब। थैंक यू सो मच रीबा, बहुत बहुत शुक्रिया आपका। यू हैव डन ग्रेट जॉब विद योर रेसिपी। और हम जो है ये रेसिपी आप लोग ज़रूर घर पे ट्राई कीजिएगा। इसके साथ ही ब्रेक लेंगे। ब्रेक के बाद हमारे पास होगा इफ्तार लाउंज, वहाँ पे आपकी मुलाकात मैं करवाऊँगी मेहमानों से भी, और आपने कहीं नहीं जाना, जस्ट स्टे विद अस। मरहबा रमज़ान में एक बार फिर हम आपके साथ मौजूद हैं और इफ्तार लाउंज तक हम पहुंच गए हैं। अब बात होगी आज का बहुत अहम मौजू, और वो है दोस्ती। जैसा कि आपको हमने पहले भी बताया कि दोस्ती अल्लाह ताला का बनाया हुआ एक वो रिश्ता है जो हम दुनिया में आकर बनाते हैं और जिसकी बहुत ज़्यादा ज़रूरत भी है। इंसान बहुत अकेला होता है और अकेलेपन में ज़ाहिर बात है उसको कभी कभार ऐसे लोग चाहिए, जैसा ऑफिस में जा रहा है पूरा रिश्तेदार थोड़ी उसके पास वहाँ पर आएंगे, वहाँ पर उसके वो लोग होंगे जो उसके साथी हैं और जो उसके खैर ख्वाह हैं या उसके दोस्त हैं। लेकिन यहाँ पर वो दोस्त बनाने में हमें बहुत ज़्यादा एहतियात करनी पड़ती है। एहतियात इस तरह से भी कि एक दोस्त वो है जो आपको दीन दुनिया के करीब लेकर जाएगा और आपको वो दुनिया के ज़रिए ही वो हर बात का आपको मशवरा भी देगा। इसके साथ साथ आपके वो दोस्त जो आपको इल्म में आपके साथ जो है ना वो इल्म के ज़रिए वो बात करेंगे, एजुकेटेड होंगे, वो इस तरह से बात करेंगे आपसे कि आप कुछ ना कुछ सीखें, बनिस्बत इसके कि आप अपना टाइम ज़ाया करें, बल्कि हर वक्त एक वो नेगेटिविटी के साथ आपके साथ रहें और नेगेटिव असरात छोड़ते रहें, नेगेटिव बातें करें। आप ये सोचें कि जब वो इतनी नेगेटिव असरात और इतने नेगेटिव बातें करेंगे तो फिर कहाँ से आप अपनी ज़िंदगी को संवार सकेंगे। सो वी हैव टू बी वेरी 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 केयरफुल जब हम चूज़ करते हैं कोई भी अपना दोस्त, किसी को भी अपना दोस्त बना रहे होते हैं, हमें बहुत एहतियात करनी चाहिए। प्लस आपको ये भी बताऊं कि हर आपके साथ रहने वाला शख्स, हर आपके इर्द गिर्द, हर ऑफिस में शख्स आपका दोस्त नहीं होता, वो सब आपका साथी होता है। इस पर बात करेंगे और हम मुलाकात भी करेंगे। हमारे साथ दो बहुत ही प्यारे और अहम मेहमान मौजूद हैं। सबसे पहले तो मैं तारुफ करवाऊंगी रबिया वजी का। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। रमज़ान मुबारक आपको, बहुत बहुत रमज़ान मुबारक। रबिया के लिए इसलिए खुशी होती है कि माशाल्लाह टेलीविज़न में ये ऑफ स्क्रीन जो मतलब स्क्रीन के बिहाइंड जो है ये बहुत काम करती है माशाल्लाह। शी इज़ अ प्रोड्यूसर और एक चैनल के लिए काम भी कर रही हैं और साथ साथ ये है कि कंटेंट भी बड़ा अच्छा लिख रही होती है माशाल्लाह माशाल्लाह से। क्या हाल है, कैसी हैं? ठीक ठाक है? मैं ठीक हूँ, आप बताएं। बिल्कुल ठीक ठाक। और अच्छा ये लगता है कि जब आपस में मियाँ बीवी जो हैं वो अच्छे दोस्त हों तो उसकी बात ही फिर और होती है। तो हमारे साथ हमारे रबिया जो हमारी दोस्त है उनके हस्बैंड मौजूद
हैं जो पाकिस्तान का बहुत बड़ा नाम है. ही इज अ सुपरस्टार माशाल्लाह माशाल्लाह से. पाकिस्तान नहीं, पाकिस्तान से बाहर भी इनकी बहुत ज़्यादा पहचान है. सो ही इज़ एक्चुअली इंटरनेशनल सिंगर. तो हम आपकी मुलाकात करवाएंगे वजी फारूकी से. अस्सलाम वालेकुम. अस्सलाम वालेकुम. कैसे आप? ठीक ठाक हैं? जी बिल्कुल सर. थैंक यू सो मच. सबसे खुशी इस बात की होती है कि मतलब आप देखें आपका एक बहुत बड़ा नाम है माशाल्लाह से, ठीक है, एक बहुत बड़ी पहचान है, लेकिन आप रबिया के हस्बैंड हैं. ये हमें अच्छा लगता है. और ये सबसे अच्छी बात इसमें ये होती है कि जब मियाँ बीवी का एक प्यारा रिश्ता तो हो, लेकिन वो साथ साथ अच्छे दोस्त भी हों, एक दूसरे का ख्याल भी रखते हो. अच्छा, और हमारे साथ हमारे बहुत ही मुअज़्ज़ज़ प्रोफेसर डॉक्टर मोहम्मद अहमद कादरी साहब है, जो इस्लामिक स्कॉलर है, माहिर समाजी उलूम भी. अस्सलाम वालेकुम. वालेकुम अस्सलाम. कैसी हैं आप? ठीक बिल्कुल ठीक ठाक हैं. इतना मुझे अच्छा लगता है ना जब वजी और रबिया साथ होती हैं, तो एक इन दोनों में से माशाल्लाह बड़ी कह दीजिए. माशाल्लाह माशाल्लाह से इन दोनों में ना बड़ी पॉजिटिविटी आती है. और ये सिर्फ अपने लिए नहीं, ये बाकी दोस्तों के लिए भी बड़ा अच्छा सोचते हैं, सबका ख्याल रखते हैं. वजी का तो वैसे लगता होगा कि वजी जो है उससे बड़ा एक स्टार और वैसे वैसे एक एटीट्यूड वाला सीन होगा, पर वजी मैंने आपको देखा है कि आप सबका बहुत ख्याल रख रहे होते हैं, लाइक अपनी फैमिली से लेकर अपने दोस्तों तक. तो इट्स अ वेरी ग्रेट थिंग. हाँ, थैंक यू सो मच. जरूरी भी है आजकल लाइफ में. आप स्पैन ही वैसे छोटा है, तो लोगों का ख्याल रखें साथ में, वो बेटर है इंस्टेड के. मतलब पॉजिटिविटी इज ऑलवेज गुड. आप किसी के बारे में बुरा सोचने से बेहतर है उसका अच्छा ही सोचें, क्योंकि साथ के लोग आगे बढ़ेंगे तो फिर आप और आगे बढ़ोगे. क्योंकि इफ दे आर एक्सेलिंग इन लाइफ, तो वो आपके लिए अच्छा ही सोचेंगे. बुरी सोच जब आती है जब इंसान मुश्किल में हो. अच्छा, लेकिन ये देखो, ये आपकी पॉजिटिविटी है, ये एक पॉजिटिव शख्स की ना एक वो कहना है. लेकिन अक्सर लोग ऐसे भी ऐसे जो दोस्त बनकर कहते हैं ना कि तुम जैसा दोस्त हो तो दुश्मन की क्या जरूरत है. ये तो सुना ही होगा. तो ये जुमला अल्लाह ना करे कि मैं कहती हूँ किसी भी इंसान के ऊपर ये आए, लेकिन ये है कि ऐसे लोग होते भी हैं. रबिया, कभी महसूस होता है कि ऐसी नेगेटिविटीज आपके इर्द गिर्द हैं और आपको महसूस होता है कि हाँ, ये दोस्त जो है मेरा, ये मेरा दोस्त नहीं है, ये कह रहा है, खाली टाइम भी दे रहा है, फोन भी कर रहा है, लेकिन कहीं ना कोई नेगेटिविटी है. हाँ, इस मामले में मैं शुरू से ही समझ लो कि बहुत अनलकी रही हूँ. हालांकि मेरी फैमिली में सब जितने बहन भाई हैं उनके बहन भाई दोस्त थे, बट मैं अपनी फैमिली में वाहिद थी जिसकी शुरू से बचपन से दोस्तें आ रही हैं. दोस्त स्कूल में गए दोस्त, कॉलेज में गए दोस्त, काम करने वाली जगह पे दोस्त. तो मुझे दोस्त बनाने अच्छे लगते हैं. हाँ, बट मैं अनलकी इसलिए रही हूँ क्योंकि मैं अपना बेस्ट देती हूँ दोस्ती में, और मुझे आज तक ये समझ में नहीं आया कि अचानक सडनली क्या हो जाता है लोगों को कि जो मुझसे इनसिक्योर होना शुरू हो जाते हैं, उनकी वाइब खराब हो जाती है, नेगेटिव बातें कर रहे होते हैं, लेकिन वो सामने, और मुझे पता होता है कि इस शख्स ने मेरे बारे में नेगेटिव बात की है और मेरी ये नेचर में है. शायद मुझे अपने फादर से मिली है कि मुझे सब पता है उसने क्या बात की, बट मैं उसको चांस देती रहती हूँ क्योंकि मैं उससे मोहब्बत करती हूँ. वो मेरा दोस्त है या मेरी दोस्त है, तो मैं कहती हूँ कि नहीं यार, आई थिंक उससे बेवकूफ़ी हो गई होगी, तो शायद मैं उसको एक और चांस देती हूँ. फिर मैं दूसरा चांस देती हूँ, फिर मैं तीसरा चांस देने के बाद जब मुझे लगता है कि नहीं अब ये ज्यादा हो गया, वो मुझे थोड़ा हल्का ले रही है, ज्यादा डैमेजिंग नहीं हो जाता कि तीसरी दफा भी चांस दे दिया? होता है. बाज दफा तो कुछ ज्यादा ही लोगों ने डैमेज किया मुझे, ये तो आपको भी पता है. सारी कहानियां मैं आपको फोन करके आगे बढ़ने के लिए, लेकिन आगे बढ़ने के लिए पता नहीं मेरे साथ, मेरी आई थिंक मेरी बता रही हूँ ना, मेरा अब्बू भी ऐसे ही थे. तो मैं खुद सोचती हूँ कि यार ये तो मैं भूल कैसे सकती हूँ ये सब. तो वजी नहीं समझाते? वजी तो इतने अच्छे काउंसलर है. काउंसलिंग. अच्छा, वजी की एक अच्छी बात. हाँ, वजी हमेशा, कभी मैं बोलती हूँ ना वजी उसने मेरे साथ ये किया, उसने मेरे साथ ये किया, तो वो कहता है कि मतलब बस ठीक है, अब कर दिया ना, मूव ऑन करो इसको, मतलब इसको ज्यादा हावी ना करो. मैं 5-6 दफा बोलती हूँ कुछ बात तो करो, फिर वो अगर वो उस किस्से को सुनने के बाद एक वर्ड बोलेगा, लेकिन वो ऐसा बोलेगा कि आप बोलेंगे कि हाँ ये इसने सही मशवरा दिया. वाकई ये बात है. नहीं, मैं तो वजी को पता है डॉक्टर साहब, मैं वजी को काउंसलर कहती हूँ. बड़े अच्छी ये काउंसलिंग करते हैं, बड़े अच्छी बातें करते हैं, बड़ा अच्छे तरीके से समझाते हैं अगले को कि इस तरह होगा तो इस तरह हो जाएगा, इस तरह होगा तो इस तरह हो जाएगा. अच्छा, मैं डॉक्टर साहब से पूछती हूँ, डॉक्टर साहब ये जो अभी बात की है रबिया ने भी, हम जो दोस्तों की सिलेक्शन होती है, फिर दोस्त जब डैमेज कर रहे होते हैं और उसके बाद उनको चांस भी दिया जाता है, लेकिन वो फिर डैमेज करते हैं, क्या करना चाहिए? और थोड़ा सा दोस्ती के हवाले से आप इस्लामिक पॉइंट ऑफ व्यू से जरा हमें बताइएगा.
اصل میں بات یہ ہے کہ یہ دوستی جو لفظ ہے نا یہ بہت وسیع ہے. سب سے پہلے تو یہ سوچنا چاہیے کہ کون دوست, کیا میں اپنا دوست خود ہوں؟ پہلے آپ اپنے آپ کو دیکھیے, کیا جو شخص اپنا دوست نہیں بن سکتا وہ کسی کا نہیں بن سکتا. اپنا آپ جس کو کہتے ہیں نا آپ کے اندر ایک الگ دنیا ہے, اس دنیا سے مخاطب ہو کر جب آپ بات کر رہے ہوتے ہیں تو اس آئینے میں آپ اپنا آپ دیکھ رہے ہوتے ہیں, پہلی بنیادی بات. اور دوسری بات یہ کہ جو بات ہماری بہن بار بار کہہ رہی تھی کہ میں نے اپنا بیسٹ دیا اور میں نے بہت لوگوں پر اعتماد کیا, اور ظاہر ہے کہ میرا خیال ہے یہی نیچر آپ کی بھی ہونی چاہیے جو مجھے محسوس ہو رہی ہے, جو انالیسس میرا ہے. اور یہ ہر انسان جس کا دل صاف ہو اور ذہن پاک ہو وہ اسی طرح سے بیہیو کرتا ہے اور نتیجہ کچھ اور نکلتا ہے. تم تکلف کو بھی اخلاص سمجھتے ہو فراز, دوست ہوتا نہیں ہے ہاتھ ملانے والا. یہ جو معاشرہ ہے ہمارا اس کا مزاج بن گیا ہے, یہ دو رخا پن جو ہے نا یہ مزاج کا حصہ بن گیا ہے آج کل لوگوں کا. تو اس لیے وہ خلوص کو یا انٹینشن جو صاف ستھری ہوتی ہے اس کو وہ یا تو کمزوری سمجھتے ہیں یا بیوقوفی سمجھتے ہیں, اور اس کا پھر نتیجہ وہی نکلتا ہے جو نکلتا ہے اکثر و بیشتر. تو اب اس طرف آئیں کہ رسالت مآب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم آپ کے اس سوال کا جواب کیا دیتے ہیں کہ یہ کیا, چلو ایک چانس اور دے دو, پھر ایک سوال, پھر یہ سب. ہم حدیث کی روشنی میں جاتے ہیں. جی جی اس حدیث کا مفہوم یہ ہے کہ مسلمان ایک سوراخ سے 2 بار نہیں ڈسا جاتا. مسلمان ایک سوراخ سے 2 بار نہیں ڈسا جاتا. اس کا کیا مطلب یہ ہوا کہ once when you have assessed the personality of a person who is called companion or your friend, then you should decide yourself either you want to make up his mind or you're going to have the same situation again in your life and then you will be damaged more than this. تیار ہو جائیے, کیونکہ جن کی فطرت میں ہو ڈسنا وہ ڈسا کرتے ہیں. کرے گا وہ نہیں بدلے گا, کبھی نہیں بدلے گا. جی ہم جائیں گے بریک کی جانب, بریک کے بعد واپس آ کے ہم بات کریں گے اپنے مہمانوں سے بھی. اسٹے ود اس. جی ناظرین, ایک بار پھر ہم آپ کے ساتھ موجود ہیں افطار لاؤنج میں, اور بات ہو رہی ہے آج اسپیشلی دوستی کے حوالے سے. دوستی بڑا امپورٹنٹ ایک جو کہتے ہیں نا کہ ایک رشتہ ہے. جب ہم ٹین ایج میں ہوتے ہیں تو وہ ایک ٹائم ایسا ہوتا ہے جس میں ہم نے ہمیشہ دیکھا, ہماری والدہ نے, ہمارے فیملی والوں نے ہمیشہ نوٹس کیا ہے کس سے دوستی کر رہے ہو, کس سے نہیں کر, کیونکہ وہ آپ کی اب بلڈنگ کا ٹائم ہوتا ہے. اور وہاں پر اگر صحیح دوست نہیں ملے یا آپ کو خراب دوست مل گئے تو آپ کی سمجھے کہ لائف وہ خرابی کی طرف ہی جائے گی. تو یہ بڑا امپورٹنٹ ہوتا ہے, کیونکہ وجیح فاروقی کی ظاہر بات ہے آپ بہت ینگ ایج سے آپ نے جو ہے اپنی سنگنگ شروع کر دی, انٹرنیشنلی آپ نے جا کے جو ہے گانا شروع کیا. تو یہ بتائیں کہ وہ مومنٹ, کیونکہ دیٹ واز اے یوتھ مومنٹ, آپ کو میں نے دیکھا کہ آپ نے اتنی جلدی اپنا البم بھی سنگل ریلیز کیا تھا, البم کیا تھا. تو وہ ایج میں آپ نے خود اپنے آپ کو کیا سوچ کر جو ہے یہ ایک آپ نے ایک راہ اپنائی تھی, اور جو ینگسٹرز ہیں ان کو میسج بھی دیجیے گا کہ کیا کرنا چاہیے اور کیا نہیں کرنا چاہیے دوستی کے لیے, کہ اچھی دوستی آپ اچھے دوست بنائیں. بہت ینگ ایج سے ہم لوگ جو دوست ہے, اوبویسلی جو بینڈ ہوتا تھا وہ 3-4 لوگوں کا ہوتا تھا, تو وہ دوست تو ساتھ ہی, پر ہم نے تو بالکل وہ جو ہے چائے پہ بیٹھنا وہ کیا ہی نہیں. انفیکٹ کہ جس ایج میں سب گھوم رہے ہوتے ہیں یا باہر پارٹی کر رہے ہوتے ہیں دوستوں کے ساتھ باقی, تو ہم وہ بس 4 ہی دوست تھے جو فوکس صرف کام پہ کرتے تھے. اینڈ وی ور ویری ہارڈ ورکنگ, وی ور ویری فوکسڈ آن دا ورک. نہ ہی کوئی ڈھابے بیٹھ کے چائے پی کے, نہ کوئی پلان کیے, نہ وہ کہ مووی نائٹ ہوتی ہے یا گاڑی کا شوق ہوتا ہے, گاڑی نئی نئی آپ کو ملتی ہے گھر والوں سے, آپ گھما رہے ہو, تو کچھ بھی نہیں کیا ایسا. ایک دوست تھا, اس کے گھر پہ ایک اس کا اینکسی تھا گھر کے ساتھ میں, بہت بڑا گھر تھا اس کا, تو وہاں پر وہ جو اینکسی تھا وہاں پر ہم لوگ اپنا جام کر رہے ہوتے تھے سارے. اور جو دوست ہم 3 لوگ تھے وہ فار لائک 2-3 ایئرس ہم لوگ آپس میں ہم ہی ملتے رہے, اور کوئی باہر سے ہم نے دوستی کی بھی نہیں تھی, کہ بس وہی 2 لوگ تھے اور ایک دوسرے کو سپورٹ کرتے تھے. اور آفٹر ریلیزنگ دا میوزک تو اس کے بعد بھی جو میرے دوست رہے ہیں وہ بہت کم رہے. جیسے میرا بہت قریبی دوست ہے ہمایوں عالمگیر, جو ڈیزائنر ہے پاکستان کے, بہت بڑے, تو ایک وہ میرا دوست رہا. اس کے علاوہ 1-2 دوست رہے, اور میرے جتنے بھی دوست تھے زیادہ تر ہم لوگ, بیکاز ہم اتنے موٹیویٹیڈ ہے ٹورڈز آور ورک, ہم سارے ہی سکسیزفل رہے. مطلب میرا اگر آج میں نے جب سے کام شروع کیا, ہوش سنبھال کے کام سٹارٹ کیا,
تب سے اب تک میرے جو قریبی دوست ہیں وہ 2-3 ہیں بس اس کے علاوہ کوئی دوست ہی نہیں ہے. اچھا وہ دوست بھی کیا سوچ کر بنائے تھے, کیسے ہیں, کیا ہے, اور وہ کس طرح سے مطلب آپ کا اپنا ٹائم جو ہوتا ہے اس کو کیسے اسپینڈ کرتے ہیں, اور اگین نئی جنریشن کو بھی مشورہ دیں. اس وقت دوست تو سوچ کے نہیں بنائے تھے, اس وقت تو مینلی جیسے کہیں کرکٹ پہ, کیونکہ کرکٹ کا مجھے بڑا شوق ہے تو وہاں پہ دوستی ہوئی. بٹ اچھا یہ ہوا کہ وہ آلموسٹ انڈسٹری کے ساتھ ہی ہو گئے, کیونکہ تب وہ بھی گرو ہی کر رہے تھے, ہم بھی گرو ہی کر رہے تھے, تو ایک ساتھ گرو کیا کام کا, وہ بھی اچھا رہا, فوکس رہے کام میں. اور نئی جنریشن کا یہی ہے کہ بہت سارے دوست نہیں ہوتے ایکوینٹنس, مطلب جان پہچان والے لوگ ہوتے ہیں. دوست آپ کے 2-3 ہی ہوتے ہیں, اور اچھے دوست ہوں گے تو کام میں آگے لے جائیں گے. ایسے دوست ہوں گے جو کہیں گے رات بھر باہر گھومو, تو وہ خراب ہی کریں گے کام کو. کوئی بھی بندہ جو سکسیسفل ہے وہ رات کو دیر تک باہر گھوم پھر رہا ہے, یا صرف پارٹی کا سوچ رہا ہے, یا اس طریقے کی چیزیں کہ چلو ابھی ٹریول کر لیں, یہ کر لیں. مطلب ٹریولنگ از ویری گڈ, بٹ اما ابا کے پیسوں سے ٹریول کر لیں اور خود وہ اسٹیبلش نہیں ہوا, وہ آگے کبھی بھی نہیں جاتا. سو آئی ورک ود دا بیسٹ کمپنیز ان دا ورلڈ, میوزک کمپنی ایگزامپل یونیورسل ریکارڈز. سو ہم بہت چھوٹے تھے, I must be 18 and a half something, اور وہاں کام کرے تو, اور میں بیمار ہو گیا, سو فیور ہو گیا نارمل. تو میں آئی واز لائک کہ یار اتنا کام پورا دن ہو رہا ہے. سو ہی ٹولڈ می, دس گائے ٹولڈ می دیٹ آج اگر پورا دن کام کرو گے تو ایک ٹائم وقت آئے گا, ایک ایج آئے گا, اس کے بعد تمہیں تھوڑا سا کام کرو گے اور بہت سارا فائدہ, یا جو پیسے کے لیے ہم لوگ کام, اوبیسلی دنیا میں اگر پیسے ہیں تو زندگی چلتی ہے. سو بہت سارے پیسے بہت کم کام کر کے آئیں گے اگر اپنی ینگ ایج میں بہت سارا کام, بہت ساری محنت کرو گے. تو ینگسٹرز کے لیے وہی ہے کہ اگر آپ جس بھی چیز پہ فوکس ہو اس پر شروع میں بہت کام کرو گے تو بعد میں لائف ایزی ہو جائے گی. تو بیسکلی دوست وہ اچھے ہیں جو آپ کے ساتھ آپ کے کام میں فوکسڈ ہوتے ہیں, بنسبت اس کے کہ آپ کو یہ کہیں کہ بھائی یہاں پر چلو وہاں. ایک میں چیز یہاں پہ اور نشاندہی ضرور کروانا چاہیے, کوشش کرتے ہیں اپنے شو کے ذریعے کوئی نہ کوئی اچھی بات آپ تک ضرور پہنچے. تو ایک چیز کی نشاندہی یہ ہے کہ اکثر دوست ایسے بناتے ہیں, ایک تو اللہ معاف کرے ہمارے ملک سے بلکہ پوری دنیا سے نشے کا جو یہ چیز ہے یہ بالکل ختم ہونی چاہیے. اور کچھ ایسے لوگ ہیں جو دوستی کی آڑ میں آپ کے دوست جان بوجھ کے بنتے ہیں, آپ کو نشوں میں ان کی عادت ڈالتے ہیں, اور پھر آپ کو پتا ہے کہ وہ آپ سے پیسے لیں گے. وہ دوست نہیں ہوتے. خواہ اپنے فیملی کا نام نہ نیچا کریں. آپ کو جو بھی دوست آپ کو غلط راہ کی طرف لے کر جا رہے, کیونکہ ہمیں گڈ بیڈ کا پتہ چل جاتا ہے, تو فار ہیون سیک اپنے آپ کو آپ نے دور رکھنا ہے اس چیز سے. آپ جج کریں کہ یہ آج مجھے نشے کی عادت ڈالے گا, آج مجھے خود یہ نشہ دے رہا ہے, کل یہ کہے گا اسی نشے کو خریدو, اور آپ ان کے محتاج ہو جائیں گے. تو ڈاکٹر صاحب یہ بڑا اہم ہے کہ دوست کی سلیکشن جو ہوتی ہے کہ کن کو دوست بنانا چاہیے اور کن کو دوست نہیں بنانا چاہیے. قرآن جواب دے رہا ہے اس کا. جی, کنتم خیر امت اخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنہون عن المنکر. تمہیں چاہیے کہ ایک بہترین گروہ ہو, یہ دوستوں کا ہی گروہ ہوتا ہے نا, دشمن تو نہیں ہوں گے اوبویسلی, ایک ہم خیال لوگ ہے نا, ہم خیال. اب الف کا رجحان یہ ہے کہ مجھے تصوف پڑھنا ہے, بے کا رجحان ہے مجھے فلسفہ پڑھنا ہے, جیم کا رجحان یہ ہے کہ مجھے علم الہیات پڑھنا ہے, افلاک کے متعلق کہ یہ ستارے کیا ہوتے ہیں, سیارے کیا ہوتے ہیں, فلاں. ایک کا خیال یہ ہے کہ نہیں مجھے لڑائی جھگڑے کو پڑھنا ہے کہ کیسے لڑائی جھگڑے ہوتے ہیں اور اس کی کاؤنسلنگ کیسے ہوتی ہے عام زبان کے اندر. سب الگ الگ ہے لیکن سب میں ایک قدر مشترک ہے, کامن ٹائز جو ہے نا, وہ سمپل, وہ ڈائنامکس ہوتے ہیں اس کے دوستی کے. ایسے نہیں کہ راہ چلتے دوستی, او تم بہت اچھے دوست ہو میرے, کون سے دوست, تم جانتے ہی نہیں تو کیسے دوست, او تمہیں دیکھا اور بس جی چاہا کہ بس تم سے دوستی کر لوں. کیوں کر لوں؟ اس کا مطلب یہ ہے کہ وہ جو کمیونیکیشن ہے وہ سیمز پازیٹیو بٹ فرام انسائڈ اٹ کریٹس نیگیٹیوٹیز تھرو یور سگنلس. جو برین سگنلس ہیں وہ کمیونیکیٹ کر رہے ہوتے ہیں, اسی لیے کہا جاتا ہے کہ باڈی لینگویج میں آئی کانٹیکٹ بہت ضروری ہے, بتا دیتا ہے. عورت کو مرد کا پتہ چلتا ہے, مرد کو عورت کا پتہ چلتا ہے. اسکینر اللہ نے لگایا ہوا ہے, اور اسکینر کے ساتھ ایک اصول لگایا ہے اللہ نے, کنتم خیر امت, تمہیں میں چاہیے کہ ایک بہترین گروہ ہو جو اچھائی کا حکم دے اور برائی سے روکے. اب مثال کے طور پر یہ سب چاروں ہم مختلف الخیال ہیں, لیکن ہم کہتے ہیں کہ نہیں, کوئی بیمار ہے نا اس کی ہم مدد کریں, کوئی ضرورت مند ہے, کوئی بچی ہے اس کی شادی نہیں ہو رہی, غریب ہے, چلو ہم چاہ رہے ہیں 10,000 روپے دے کے 40,000 میں ایک صوفہ خرید کے دے دیں گے. کہتے ہیں نہیں وہ فلاں جو ہے نا وہ اس جگہ پر وہ اس کا مکان گر گیا, اس کی چھت کا یہ ہو گیا, کہا چلو 5,000 10,000 جو ہماری توفیق ہے. تو یہ دوستی ہے,
لیکن یہ پازیٹیو ہے اور خیر کے لیے. اب آپ کا پروفیشن کچھ بھی ہو وہ آپ کا ہے, آپ سمجھ گئی. جی جی. اور میں اکثر و بیشتر جب امریکہ کے اندر کام کر رہا تھا تو میرے دوست جو گورے تھے امریکن یونیورسٹی پروفیسرس, تو یہ they used to come to me and simply they say, ڈاکٹر قادری we seem real friend. میں نے کہا no. کہتا ہے کیوں؟ میں نے کہا we are competitors. How come that we are going to be friends? Yes, we have friendship for professional relationship. تو جو professional relationship ہوتی ہے اس کی الگ چیز ہے, لیکن جو روحانی دوستیاں ہوتی ہیں اس میں نہ رنگ ہوتی ہے, نہ نسل ہوتی ہے, نہ کچھ نہیں, صرف ایک ہی چیز ہوتی ہے کہ روحوں کا امتزاج ہوتا ہے. وہ دوستیاں ایسی ہوتی ہیں محبتوں کی, آسمانوں پر ڈیکلیریشن ہوتا ہے ان کا. جو آج میاں بیوی آپ ساتھ دیکھ رہے ہیں نا, یا جو دوست آپ دیکھ رہے ہیں اور جو دشمن دیکھ رہے ہیں, حضور کا یہ فرمان ہے کہ آسمانوں پر تمہاری روحوں نے وہ زندگی گزار لی ہے, زمین پر عالم اجساد کے اندر تم زندگی اب گزار رہے ہو, اور اس کے بعد کی کیفیت الگ ہوگی. اچھا یہ مطلب دوسری بار ہے, ہم پہلے گزار چکا ہوں ان کے ساتھ. یہ افیکٹ ہے, یہ عالم ارواح, جو عالم ارواح ہے نا, اس عالم ارواح میں آپ کے رشتے ہیں. اچھا یہ ہم کسی کو ملتے ہیں نا اچانک آپ ملتے ہیں, اچانک تو ایسا لگتا ہے آپ کو دیکھا ہے کہیں. ہاں تو پہلے وہ عالم عالم ارواح میں چکی ہوتی ہے. وہ عالم دیکھیے, عالم کی 4 اقسام ہیں ابتدائی طور پہ. ایک عالم ارواح ہے, ایک یہ عالم اجسام ہے جس میں ہمارا جسم ہے, اس میں صرف روح ہے, یہاں جسم ہے. پھر عالم برزخ ہوگا جو قبر میں ہے, اور پھر عالم آخرت ہے جو دوبارہ اٹھ کر ہم سب کے سامنے جائیں گے, اور پھر اس کے بعد جنت کی طرف جائیں گے اور اپنی زندگی گزاریں گے انشاءاللہ تعالیٰ, بشرطے کہ ہمارے اعمال اچھے ہوں. بڑی فیمس بک بھی ہے اس پہ ویسے, ایک کسی نے لکھی تھی, جرنی آف دا سولز, اس میں بھی یہی سب بتایا گیا. ویسے تو ہمارے قرآن میں بھی ذکر, میری 5 کتابیں امریکہ سے شائع ہوئی, جس میں 4 جو وہ ہیلنگ اور اسپرچولیٹی پہ, صحیح سے یہ ساری چیزیں بالکل زبردست. جاتے ہیں بریک کی جانب, بریک کے بعد پھر ملیں گے ہمارے ساتھ. جی ناظرین, ایک بار پھر ہم آپ کے ساتھ موجود ہیں مرحبا رمضان میں, اور افطار لاؤنج میں آج ہم بات کریں دوستی کے حوالے سے. میں تھوڑا سا ربیہ کی جانب آؤں گی. ربیہ, ایک تو ہم یہ سمجھتے ہیں نا کہ آج کل کے دوست ہیں, ایک ہوتے تھے بچپن کے دوست. اچھا مجھے بات سمجھ بالکل نہیں آتی جو کہتے تھے بچپن کے دوست ہیں, آپ کے دوست بڑے اچھے ہوتے ہیں. میرے بچپن کے دوست میں سے چند دوست ایسے ہیں جو آج بھی آپ کے ساتھ موجود ہیں, جو آپ کو, مجھے وہ لگتا ہے موجودگی زیادہ اچھی ہے, جو میرے پروفیشن میں میری مدد کریں, جو میرے ساتھ میرے ٹائم کو, مطلب کہتے ہیں نا کہ آپ کے جو اچھے برے ٹائم ہوتے ہیں اس میں آپ کے لیے آپ کے ساتھ موجود ہوں. آج کل کے دوست کچھ ایسے ہوتے ہیں جو ہر وقت آپ کے ساتھ ہوتے ہیں, دے آر دیئر فار یو. تو آپ کو کیا لگتا ہے کہ بچپن کی دوستی زیادہ امپورٹنٹ ہوتی ہے آج کل کی؟ مجھے لگتا ہے کہ بچپن کی دوستی اس لیے زیادہ اچھی بھی تھی اور امپورٹنٹ میرے لیے ہے. میں ابھی بھی سب گروپ وغیرہ واٹس ایپ ہے تو ہم لوگ کنیکٹ رہتے ہیں. جب ان کے ساتھ پلان ہوتا ہے وہ تھوڑا ٹائم بعد بنتا ہے, لیکن میں کوشش کرتی ہوں میں جاؤں آپ کے ساتھ ہمیشہ, میں بھی ان کے لیے. بٹ کیونکہ وہ میری بنا مطلب کی دوستی تھی. اچھا, وہ ایک سموسے کی دوستی تھی کہ جو میں کالج میں یا اسکول پہ یا تو کھلانے والی تھی. جب میں نے زندگی میں کام کرنا شروع کیا تو مجھے یہ احساس ہونا شروع کیا کہ جن کو میں دوست کہہ رہی ہوں آدھے سے زیادہ تو مجھ سے مطلب سے دوستی رکھی ہوئی ہے انہوں نے. ہاں, اور تب مجھے احساس ہوا کہ وہ دوست جن کو شاید میں اب اس طرح سے ٹائم نہیں دے پا رہی, جو کہ آج بھی مجھے میسج کرتے ہیں, میرا خیال مطلب پوچھتے رہتے ہیں, اور ہم لوگ اس وقت بنا مطلب, میں کچھ بھی نہیں تھی اس وقت جب ان سے میری دوستی ہوئی تھی. اچھا ایک اور بات میں اس میں ایڈ کرنا چاہوں گی کہ میں نے آج کل بہت نوٹ کیا یہ والی بات کہ ہم لوگ کوئی بھی بندہ ملتا ہے نا, ہم سے جانتے ہیں تو ہم اس کو انٹروڈیوس کرواتے ہیں, ارے ہاں فلاں وہ تو میرا دوست ہے. بٹ ایکچولی دوست آپ کا وہ شخص ہوتا ہے جس کو پتا ہو کہ آپ کی اس وقت مینٹل ہیلتھ کیسی چل رہی ہے, آپ کی فائنینشیل ہیلتھ کیسی چل رہی ہے, آپ کی فیملی میں کیا پرابلم ہے, آپ کو وہ پرانا جانتا ہو, اس کو پتا ہو کہ میرا دوست آج کہاں پہ اس وقت بیٹھا ہوا ہے, وہ آپ کا دوست ہے. آپ جس بندے سے ملے ہوئے کوئی 1 مہینہ ہوا ہے یا 1 مہینے پہلے آپ کسی خاتون سے دوستی ہوئی ہے آپ کی, آپ بول دیتے ہیں کہ دوست ہے. میری زندگی میں بہت کلیئر ہے, مجھے پتا ہے میرے دوست کون ہے اور میں جانتی کن کو. یہ بات مجھے امی نے سکھائی تھی. امی نے مجھے ہمیشہ بولا کہ تمہیں یہ, کیونکہ میں مطلب دوستی جیسے میری بہت رہی ہیں دوستیاں, مطلب میری دوستی ہوتی تھی ہر جگہ,
तो मैं ये भी कहती हूँ हर एक को दोस्त क्यों बना लेते हाँ, ये अम्मी ने अम्मी ने समझाना मुझे शुरू बोला किया कि क्या ये क्या हर वक्त हर एक कि को हर कोई दोस्त नहीं होता। हाँ तो मैं ये, अब मैंने मम्मा से पूछा मैं समझूं कैसे कि मेरा दोस्त, हाँ ये बात मुझे भी नहीं समझ आती, मुझे भी नहीं आती थी ना। तो उसके बाद उन्होंने समझाया वो दोस्त के जिससे अगर ये पता है कि तुम्हारी खुशी ये चल रही है तुम्हारे साथ, तुम किस चीज में खुश हो, तो ये भी पता हो कि तुम्हारे गम क्या रहे हैं। अगर तुम पे बुरा टाइम आया हो तो तुम्हें पता हो, और तुम बुरा टाइम ऐसा कि मतलब तुम फोन करो और वो बिना सोचे बोले कि हाँ मैं आई या मैं पहुंची या मैंने मदद कर दी उसकी, तो वो तुम्हारा दोस्त है जिससे पता हो कि यार ये बंदी इस वक्त बुरे हालात में है, या इसका घर कहाँ है, इसके घर में कौन लोग हैं। वरना आजकल तो हम दोस्त हैं, कितने पुराने दोस्त हैं जी, हम 10 साल पुराने दोस्त हैं। अच्छा जी, तो ये कौन से गाँव से है ये नहीं पता होता, इनकी घर में कितनी फैमिली है, वो शादीशुदा है या नहीं है ये भी नहीं पता होता। तो आप उस शख्स को कैसे दोस्त बोल सकते हैं जो आपके घर तक नहीं आया, जिनके घर आप नहीं गए। वेरी इंपॉर्टेंट वैसे ये बात तो है कि हमें दोस्तों के बारे में पूरा जानना भी चाहिए। क्या उनको हम एक रिश्ता दे रहे हैं तो एक रिश्ते में हमें पता नहीं। अच्छा क्या होता है अक्सर कि डॉक्टर साहब वजी आप लोग का ना इतने ज़्यादा लोग जो है हमारे इर्द गिर्द होते हैं, इतने ज़्यादा लोगों से हमारी जान पहचान हो जाती है, उनसे मुलाकात भी हो रही होती है, मैं उनको नहीं भी दोस्त कहना चाहूँ ना वो आपको दोस्त कह रहे होते हैं, तो अब आप वहाँ पर बाउंड हो जाते हैं कि ये तो मुझे दोस्त कह रहे हैं, जबकि मैं इनके साथ लिमिटेड रहना चाह रही हूँ या मैं नहीं चाहती हूँ कि क्योंकि मेरे लिए एक्वेंटेंस है। यहाँ पर हम ये भी बहुत ज़्यादा एक तरह से हम कहते हैं हम बाउंड हो जाते हैं। इस पर हमें क्या करना चाहिए तो ये भी जानेंगे, और दूसरा मैंने आपको कहा था वो यंगस्टर्स को ज़रा गाइड करें कि अपना टाइम जो वो स्पेंड कर रहे हैं वो कहाँ स्पेंड करें और किस तरह से अपने दोस्त बनाएं, तो दोस्तों में चॉइसेस ज़रा कैसे करें। नहीं आज देखें अभी तो यंगस्टर्स बहुत स्मार्ट हो गए, आज के बच्चे बड़े स्मार्ट हैं, तेज़ हैं भाई वो, और वो बहुत मेहनती हैं, मुझे लगता है बड़े हार्ड वर्किंग हैं, जितना मैं उनको जान रहा हूँ अपनी फील्ड में तो बहुत हार्ड वर्किंग है। बाकी दोस्त तो अब सोशल मीडिया आ गया है तो उस तरीके से तो हर बंदा एक दूसरे को जान रहा है। मुझे आई थिंक अब दोस्त अच्छा दोस्त बनना बड़ा मुश्किल होता है, अच्छा वाला, क्योंकि हर कोई दोस्त है ना, फेसबुक हो गया या इंस्टा या और चीज़ें हो गई तो वहाँ हर कोई दोस्त है। सो वही बात है कि दोस्ती, और जो इन्होंने कहा कि वो ऊपर लिखा होता है कि दोस्त भी आपका कि कौन बनेगा, तो वो कभी कभी ऐसा होता है दोस्त भी क्लिक हो जाता है। और वो जो लोग ये होते हैं ना कि आपके एक दो दोस्त या 3-4 दोस्त हैं वो पुराने हैं तो ठीक भी रहेगा क्योंकि आप उनको जानते हैं, आप उनकी जो है नेचर को जानते हैं। लेकिन जो नए लोग हैं ना आजकल उस पर ट्रस्ट भी नहीं किया जा सकता ना कि वो बहुत अच्छे बन रहे हैं पर उनका असल मकसद क्या है। और फिर वही बात है कि सोशल मीडिया पे हजारों लोग हैं जिनसे आप कनेक्टेड हो, तो हर बंदा यही कहेगा ये मेरा दोस्त है या हम कहेंगे ये मेरा दोस्त है, तो वो मतलब कि एक तो दोस्ती है। पर यंगस्टर जो है ना, आप जब नोटिस करेंगी यंग बच्चों के, क्योंकि मैं कनेक्टेड हूँ इन लोगों से, रैपर्स हैं सारे यंग हैं, वो 17, 18, 19 साल के बच्चे हैं, मैंने इनको देखा एक तो डेडिकेटेड बहुत हैं, अपने काम में बड़े मेहनती हैं, और इनके दोस्त भी 1-2 ही हैं बस, बाकी लोगों को वो जानते जरूर है पर दोस्त नहीं कहते, दोस्त नहीं कहते ही नहीं है उनको दोस्त। हाँ कि आई नो हिम ये वाला है, बट ही इज माय फ्रेंड वो वाला नहीं है, वो 1-2 ही होते हैं जो हर वक्त साथ घूमते हैं, कनेक्टेड होते हैं। अच्छा ये डॉक्टर साहब ये वाली चीज एक मेरा भी यही सवाल है कि हम हर एक को नहीं कह सकते दोस्त, कहना भी नहीं चाहिए, लेकिन लोग हमसे दोस्ती खुद करना भी चाहते हैं, दोस्ती हमसे खुद करना चाहते हैं। क्यों? हाँ नहीं, मैं सवाल आपसे करता हूँ कि हम देखिए आपसे मैं एक सवाल करता हूँ, आप ये मत सोचिए कि आप औरत हैं या मर्द हैं, सिर्फ ये सोचिए कि आप ह्यूमन बीइंग हैं। क्यों आपसे सवाल दोस्ती करना चाहते हैं, वो इनसे क्यों नहीं करना चाहते, इनसे क्यों नहीं करना चाहते, वो जो ठेला लगाता है उससे क्यों नहीं करना चाहते, आपसे क्यों? अच्छा मुझे इसका जवाब क्या आता है अंदर से? मुझे एक तो यही आता है कि जाहिर बात है जिस फील्ड में मैं होती हूँ, जिस तरह मेरी एक दोस्त है कोई मफाद है जिनको अब वो दोस्त बन गई है, पहले उनके साथ दोस्ती नहीं, लेकिन लोग हमें कनेक्टेड दोस्त से ही करते थे, और इसी तरह ही हमारी कनेक्शन में दोस्ती होगी। वो हर दावत में मैंने उनको बुलाना, हर दावत में वो मेरी मैं उनकी जाती थी, लेकिन हम दोस्त नहीं थे। मतलब ये एक अजीब सी चीज़ थी, और हमने काम ज़रूर साथ किया है, वो मेरे साथ हमेशा हर प्रोजेक्ट में होती थी, लेकिन हम दोस्त नहीं थे। लेकिन हम एक दूसरे के साथ मिलते भी हैं, हमने दावतों में भी बुलाना है, बट वी आर नॉट फ्रेंड्स। ये बात एक बड़ी समझ नहीं आती, हमें खुद भी नहीं समझ आती है। एक बात आपसे अर्ज करूं मैं, जी असल में ये बड़ी ऐसे कि ना बारीक बारीक से लकीरें हैं, हाँ, जो कि लाइन ऑफ डिमार्केशन है।
ہم شناسائی کو اور دوستی کو ملا دیتے ہیں. جو آپ کہنا چاہ رہے تھے نا، مطلب اس کے لیے شناسا ہے. ہاں شناسا ہے، میں آپ کو جانتا ہوں، آپ میرے دوست نہیں ہیں، میں آپ کا دوست نہیں ہوں. اب ہم کیا، ہمارے معاشرے میں ایک تکیہ کلام بن گیا، ارے یہ میری بہت اچھی دوست ہے. کیسے دوست ہو سکتی ہے وہ آپ کی، یا آپ کیسے دوست ہو سکتے ہیں اس کی؟ پہلے تو یہ کہ مرد اور عورت میں دوستی کا آپ پہلے سب سے پہلے ڈیفائن کیجئے کہ اسٹیٹس کیا ہوتا ہے، کس چیز کو کہتے ہیں مرد اور عورت کے بیچ میں. اور شناسائی ہو یا بات ہو یا جو بھی ہو، تو دوست کس طرح، اس کو پہلے اب ڈیفائن کیجئے، پہلی بات. دوسرا کہ میں آپ سے دوستی کرنا چاہتا ہوں، آپ بتائیے، اب میں لڑکی کی بات نہیں کر رہا، اور مرد بھی ہو سکتا ہے، تو کیا اس کے اسٹیٹس سے دوستی کر رہے ہو، کیا اس مفاد سے دوستی کر رہے ہو جو اس کی کمزوری ہے، یا اس کو آگے بلیک میل کہیں کرنا ہے؟ تو میں اس مرد کو، مرد بھی کرتے ہیں، ایسا نہیں کہ عورتوں کو عورتیں بھی کر رہی ہیں. اور اب تو ورچوئل لائف ہے، اور یہ جو آپ کی چیٹنگ اور فلاں اور یہ اور اے آئی کا جو استعمال ہے، اس کے اندر اتنی ٹریپنگ ہے. میرے پاس میں کاؤنسلر بھی ہوں امریکہ وغیرہ کے اندر، تو میرے پاس امریکہ سے کسی کا فون آیا کہ رونے لگا وہ لڑکا، کہنے لگا کہ میں اس جگہ پہنچ گیا ہوں کہ میں شاید خودکشی کر لوں. میں نے کہا کیوں؟ کہا وہ میری کوئی دوست ہے، فلاں ہے، ڈھمکا ہے، یہ ہوا یہ ہوا یہ ہوا. اور اس کے بعد مطلب یہ ہے کہ میں بیان نہیں کر سکتا میں ذہنی طور پہ کتنا دباؤ میں ہوں. تو اس کو میں نے کہا بیٹا دیکھو، اس ذہنی دباؤ سے تم ویسے خودکشی کرو گے یا نہیں کرو گے، لیکن ذہنی دباؤ سے تمہارا برین ہیمریج ہو سکتا ہے، یہ ہو سکتا ہے. یہ سب سے پہلے اس کو چھوڑو، وضو کرو، نماز پڑھو اور رب سے مدد مانگو، کیونکہ رب کی مدد ہی تمہیں بچائے گی ان حالات سے. بعد میں الحمدللہ وہ لڑکا تقریباً 3 مہینے اس کی کاؤنسلنگ کی، وہ ٹھیک ہو گیا. ناؤ ہی از اوکے، اور وہ شادی وادی کر رہا ہے کوئی. اینڈ دس از ویری امپورٹنٹ. تو آپ دیکھیں دوست بنانے میں نا، ایک تو یہ کہ معیار ہونا چاہیے دوستی کا. دوستی کا معیار یہ نہیں ہونا چاہیے کہ ہم نے اس کے ظاہر کو دیکھا، ہم اس کے باطن کے اندر وہ جو چمک ہے نا، ایک خاص بقول امام غزالی کے کہ جو دوست ہوتا ہے نا، وہ دوست کے لیے چہرے پر نور لے کے آتا ہے. اس کا مقصد کیا ہوا؟ اس کا مقصد یہ ہوا کہ آپ جب دوست سے دوست ملتا ہے نا، تو وہ دوست سے دوست نہیں ملتا، وہ روح سے روح مل رہی ہوتی ہے، جس کا چہرے پہ چمک آتی ہے. بالکل، کیا بات ہے جی، کیا بات ہے. جائیں گے بریک کی جانب، بریک کے بعد پھر ملیں گے، ہمارے ساتھ ہی رہیں. جی ناظرین، ایک بار پھر ہم آپ کے ساتھ موجود ہیں، اور مرحبا رمضان میں افطار لاؤنج میں آج ہم بات کر رہے ہیں دوستی کے حوالے سے. اور اسپیشلی جب ہم دیکھتے ہیں کہ رمضان کے مہینے میں ہم لوگوں کی خدمت بھی کر رہے ہیں، ہم احساس بھی کر رہے ہوتے ہیں، ہم خیال بھی رکھ رہے ہوتے ہیں. کئی ایسے ارد گرد ہمارے دوست بھی ہوتے ہیں جن کا ہمیں یہ بھی خیال رکھنا ضروری ہے کہ کہیں کسی کو کوئی ضرورت تو نہیں کسی چیز کی. اور اس مہینے میں، اس بابرکت مہینے میں ہمیں اللہ تعالیٰ اتنا مطلب نیکی کے قابل بنا دیتا ہے، اور ہم خود سوچنے لگ جاتے ہیں، ہمارے اندر یہ سوچ بھی آ جاتی ہے کہ ہم لوگوں کی ہیلپ کریں. بٹ صرف رمضان تک نہیں، یہ صرف شروعات ہے، آپ نے آگے بھی دیکھنا ہے. اپنے دوستوں کو ضرور دیکھیں. ربیہ نے بریک میں کہا تھا، بریک سے پہلے کہا تھا کہ آپ کو پتہ ہونا چاہیے کہ آپ کے دوست کون ہیں، کس گھر میں رہ رہے ہیں، کہاں رہ رہے ہیں، ان کی فیملی کیا ہے. اس سے واقعی پتہ چلتا ہے کہ آپ کو کبھی دوست کی کسی کی ضرورت ہے تو آپ اس کی مدد بھی کر سکے. پتہ نہیں وہ کس حال میں، کس حال میں نہیں، آپ کو کچھ پتہ ہی نہ ہو تو پھر کیا کرنا چاہیے. اسپیشلی ہم اگر اس مہینے کے حوالے سے بھی دیکھیں تو اچھا، اس مہینے کے حوالے سے کہ بعض لوگ دوست جو ہے نا وہ شرمندگی میں بتا بھی نہیں رہے ہوتے، تو آپ کو یہ بھی کرنا چاہیے کہ آپ ویسے گفٹ کے طور پہ انہیں رمضان کی چیزیں یا افطار کی یا راشن وغیرہ ویسے ہی گفٹ کے طور پہ بھی دے دینا چاہیے. اگر ان کو ضرورت نہیں ہوگی تو وہ کسی اور کو آگے سے دے دیں گے. دوسری بات یہ کہ میں ایک اور بات کہوں کہ دوستی جو ہوتی ہے نا وہ اب سٹینڈرڈ اور معیار دیکھ کے ہوتی ہے. دوستی آج کل کے حساب سے جو ہوتی ہے میں اس کی بات کر رہی ہوں، بٹ دوست آپ کا کوئی ایسا بھی ہو سکتا ہے جس کا سٹینڈرڈ نہیں ہے، بٹ وہ آپ کا دوست ہے، وہ آپ کے لیے اچھی وائب رکھتا ہے، آپ کو اچھا گائیڈ کرتا ہے، تو آپ کو اس کی مدد بھی کرنی چاہیے. بالکل اس رمضان میں اس کے علاوہ دوستوں کو اچھی سی ایڈوائس بھی دینی چاہیے. وہ بھی ایک اچھی نیکی ہوتی ہے. اگر آپ نے ان کو ایڈوائس دے دی اور آپ نے انہیں بتا دیا کہ تم میں یہ فلاں جو عادت ہے وہ ٹھیک نہیں ہے، وہ شاید تمہیں محسوس نہیں ہو رہی بٹ مجھے ہرٹ کرتی ہے، دوسروں کو ہرٹ کر رہی ہوتی ہے، تو تم اس کو بھی چینج کرو، یہ بھی ایک اس کے لیے بھی ہیلپ ہے. اچھا، یہ اکثر کسی کو یہ بات کہہ دینا، بعض لوگ تو بہت مائنڈ کر جاتے ہیں، اتنا مائنڈ کر جاتی ہیں، پھر ہمیں یہ ہوتا ہے کہ اب کیا کرے. لیکن میرا دل یہ ہوتا ہے کہ نہیں یار، اگر کسی کو پسند کرتے ہو نا، کسی کو آپ نے دوست کہا ہے، کہہ دو، مائنڈ کرتا ہے کوئی نہیں، ایک وقت آئے گا وہ خود سمجھ جائے گا. تو وجہ ابھی مشورہ دیتے ہیں لوگوں کو، اپنے دوستوں کو.
वैसे तो इतने ही से दोस्त हैं आपके जो किस चीज दोस्त का हैं, मशवरा? कि कोई भी अच्छा मशवरा कि आपको लगता है कि मेरा दोस्त किसी गलत राह की तरफ ना जाए, तो फिर आप देते हैं? अच्छा, नहीं देते? गलत राह की तरफ? हाँ, कोई भी अगर जा रहा हो गलत राह की तरफ, तो हम कहते हैं ना कि यार ये इसका गुड और बैड है, कोई भी ऐसी हाँ, चीज है। कभी कभार ऐसा भी होता है कि वो कह रहे हैं कि मैंने बस अपना ये वाली जॉब छोड़ के मैंने दूसरी वाली जॉब जो है वो उधर अप्लाई करना है, तो आप गाइड करते हैं नहीं भाई ये आपके लिए ये ज्यादा बेहतर है, ये ज्यादा बेहतर, मशवरे इस टाइप के कोई देते हैं? अब देख, अभी के टाइम में ज्यादा किसी को मशवरा दो तो उसको लगता है कि ये दुश्मनी है, हाँ। भाग ही जाएगा। हाँ। और मेरे दादा का बड़ा अच्छा एक रूल था, मैं फॉलो करता हूँ, एक बार समझाना चाहिए। अच्छा, एक बार प्रॉपर बस। कि भाई ये प्रोज कॉन्स हैं, ये गलत है सही, देख लो। अब अगर कोई नहीं समझ रहा ना तो फिर जाओ एक्सपीरियंस करो, क्योंकि फिर एक्सपीरियंस करो। आप जितना बोलोगे किसी को, उसको लगेगा शायद आप अभी के टाइम में फर्स्ट थॉट पता क्या आती है, ये जेलस हो रहा है, जल रहा है हाँ, मुझसे, ये सही चीज़। है कि ये हाँ। दूसरा वो आता है कि पता नहीं क्या हिडन एजेंडा है इसका पीछे कि ये मुझे रोक रहा है। तो आप समझा दो यार ये प्रोज हैं, ये कॉन्स हैं, ये अच्छा है, अच्छाई है, ये बुराई है, अब देख लो भाई। अब वो समझेगा तो ठीक है, नहीं समझेगा तो फिर वो हार्ड वे जाएगा, हाँ। पूरा सर्कल लेगा। और कभी कभी जरूरी भी है दोस्तों को एक्सपीरियंस आए, हार्ड वे करें ताकि उनको पूरा एक्सपीरियंस पता चले। भाई हम अपनी बेगम को समझाते हैं, कभी कभी नहीं समझती बेगम हमारी, सही है, समझाते हैं इनको जो भी काम का चीज का। अब जब समझा दिया तो फिर मैं फोर्स नहीं करता, फिर वो हार्ड में जाए, फिर वो बताती है हाँ यार बात सही कर रहे वापस हो, ठीक है भाई, जी सही कह रहे हैं। क्योंकि अगर खुद एक्सपीरियंस नहीं करोगे ना, आज का जमाना वो है सी टू बिलीव इट वाला ना, कि जब तक वो खुद नहीं देखेगा इंसान वो बिलीव ही नहीं करेगा। बात वो भी है। और दिखावे की जो दुनिया हो गई है अभी, वो एक प्रॉब्लम है कि लोगों का दिखावा का बहुत ज्यादा हो गया, उस वजह से वो फंसते हैं। चाहे रमजान के अंदर भी बता रहा हूँ कि इसके घर पे 5 खाने बन रहे हैं, हाँ। रोजा खोलने के लिए तो एक खाना भी बहुत है ना, है ना, बहुत। बिल्कुल। ये थोड़ी है कोई के 5, उसको अल्लाह ने दिया है वो 5 से 6 डिश बनाए, और अच्छा भी है, ये पसंद भी है ना कि पैसा दिया है तो खर्च करो। आपको कम दिया है तो आप, लेकिन लोगों का पता क्या है अभी कि उधार लेके ना, वो रमजान में भी ऐसा हो गया। तो हम कहते हैं ना शादी में होता है या फौतगी के अंदर उधार लेके खाने खिला रहे हैं, अब तो रमजान में भी ऐसा होता है कि उधार लेके रमजान ऐसा लोगों को दिखाएं कि हमारे यहाँ रोज अफ्तारी में ये भी बन रहा है, वो भी लग रहा है, ये भी चीजें आ रही है, सब हो रहा है। बाद में जो है वो बोल रहे यार वो उधार ले लिए थे रमजान में, ईद के ऊपर। ईद पर मेरा एक बड़ा सिंपल है भाई, पैसे हैं, आप नए कपड़े का महंगे से महंगा सूट खरीदो, नहीं है तो आप अपने जो बजट है उसमें आओ। आधी पब्लिक का प्रॉब्लम ये है कि जितना उनके पास है उससे डबल उनको खर्च करना है, चाहिए है, और वो सब देख के सोशल मीडिया के ऊपर जो चीजें लोग दिखाते हैं, और असल में तो जो लोग दिखाते हैं वो सच भी नहीं होता। कितने इन्फ्लुएंसर्स तो बस कहते हैं ना भाड़े पे लेके, किराए पे लेके सामान, चीजें, कपड़े, वो जो दिखाते ना, अगर उनके जूते आप देख लें, हाँ, सर पकड़ के बैठ जाएंगे, ये पहन के क्या बैठा हुआ खुद। नहीं, और जूते वो जो दिखा रहे हैं कि भाई मैंने 5 लाख का 2 लाख का जो है ना ये स्निकर लिया है, वो सच भी नहीं होता, प्रमोट ही कर रहे होते हैं, वो तो प्रमोशन होती है। दूसरा बेचारा जो बंदा है जिसके पास नहीं है, अब वो चाहता है मैं ले लूं, वो फंस जाता है, चाहे वो फोन जोन। और इसी तरह रमजान है कि रमजान के अंदर अगर मियाना रवि के साथ चलो बहुत अच्छा है। और वैसे एक और भी बात बताऊं कि रमजान में अल्लाह ताला खुद जो है ना वो इंतजाम करवाता है, तो एक्सपीरियंस है, चीजें कि आपके पास कुछ ना हो खाने को, आप देखोगे कि आपने अच्छा दिल से नियत साफ रोजा रखा है ना, अफ्तारी से पहले 10 चीजें आ जाएंगी। कोई ऐसा आदमी देर आएगा जिसका सोचा भी नहीं होगा कि इसके घर से कुछ आएगा, वो आ जाता है। क्यों? ऐसा सच है नहीं है? बहुत ज्यादा होता है। तो एक वो भी इम्पोर्टेंट है कि इंसान जो है वो पूरा यकीन भी अल्लाह पे मुकम्मल रखे और जितना उसके पास है उसी में मैनेज करे। वो जो एक्स्ट्रा मैनेज वाला है ना, उधार ले लेके जो काम, उधार लेके वो प्रॉब्लम है, ये नहीं। और दिखावा भी किसको कर रहे हैं? ये वही आपके दोस्त हैं, जो आपके रिश्तेदार हैं, जो आपके साथ। अच्छा, आजकल तो कोई ख्याल भी नहीं करता, कोई देखता भी नहीं है। पहले वो दिखावे में भी कोई नहीं देख रहा, कोई नहीं देखता। सब अपनी जिंदगी में इतने मसरूफ हैं। उन लोगों को लग रहा है, जो दिखावा कर रहा है ना, उसको लग रहा है वाह वाह वाह, देखो दुनिया क्या देख रही है, दुनिया देख ही नहीं रही, कुछ भी नहीं। चलिए डॉक्टर साहब से पूछते हैं। डॉक्टर साहब, क्योंकि इस सेगमेंट का वक्त पे खत्म हो रहा है, मैं चाहूंगी आप कंक्लूड करें, और स्पेशली हमारे घर वालों को, फैमिली को, छोटे बच्चे जो है ना, उनको शुरू से आगाही देनी चाहिए कि दोस्त कैसे होने चाहिए। मैं ये अर्ज करूँगा कि दोस्ती का एक मेयार होता है और एक उम्र होती है।
ایک نادان عمر کی دوستیاں ہوتی ہیں وہ بڑی معصوم ہوتی ہیں, پتہ نہیں ہوتا کون ساتھ میں کھیل رہا ہے کیا ہے اور کل کون کیا بنے گا. وہ ایک عمر ہے, وہ پھر آپ بڑے ہو گئے تو وہ آپ کے دیکھے والے اچھے برے سب معلوم ہے, خاندان کا پتہ ہے, انہیں میں رشتہ داریاں بھی ہو جاتی ہیں, بعض اوقات رشتے بھی بن جاتے ہیں, وہ بالکل ایک الگ معاملہ ہے. پھر آپ اسکول کالج وغیرہ سے نکل کر پروفیشنل لائف کے اندر جاتے ہیں, وہاں پر آپ کی زندگی دوسری ہوتی ہے, انٹریکشن آپ کا ہزار لوگوں سے ہوتا ہے جو ظاہر کے ہیں. کتنے ایسے لوگ ہیں کہ جو ظاہر پر جاتے ہیں اور پھر وہ مر جاتے ہیں, ان کا پتہ بھی نہیں چلتا کیا ہوا. اور آپ کے کہنا چاہیے کہ چمک کی دنیا جو ہے نا یہ والی, جس دنیا کے اندر ہم بیٹھے ہوئے ہیں, اس کے اندر کتنی کہانیاں جنم لیتی ہیں دوستی کے نام پر, پھر فنا ہو جاتی ہیں, ان کا نام نشان بھی نہیں رہتا کہ کہاں گئے, وہ سب کو پتہ ہے. صحیح بات. ہم اس عمر کے حصے میں, اس لیے اپنے بہن بھائیوں خاص طور پہ بچیوں سے میں کہوں گا کہ بیٹا خدا کے واسطے اپنا خیال رکھو. اس دوستی کے نام پر جو دھوکے ہیں ارد گرد اور جو دکھاوا اور بناوٹ ہے, جو چمک کے نام پر آتی ہے کہ ہر چمکیلی شے سونا نہیں ہوا کرتی, بہت احتیاط کرو. جو بڑے بڑے وعدے کرتے ہیں نا, ہمیں نہیں پتا ہوتا کہ اس سیل فون کے دوسری طرف انسان بیٹھا ہوا ہے یا کوئی ورچوئل کیریکٹر بیٹھا ہوا ہے اور ٹریپ کر رہا ہے آپ کو. بہت احتیاط کی ضرورت ہے. دوستی سب سے بڑی اللہ سے, نبی سے, ماں باپ سے, خاندان سے, ان کے اعتماد کے ساتھ زندگی کو آگے بڑھاؤ, کبھی ناکام نہیں ہوگے. اور یاد رکھنا اگر کوئی خود غرض ایک دفعہ ملے نا تو دوبارہ اعتماد نہیں کرنا ان پر, اور اگر کوئی مشورہ نہ مانے تو زبردستی نہ کرنا, جو آپ نے کہی تھی بات. اور میرا کہنا یہ ہے کہ جب تک کوئی مشورہ نہ مانگے مشورہ مت دینا. بس کبھی کبھار تو دے دیتے نہیں پھنس جاتے ہیں آپ اس کے بعد, بہت زیادہ جاتے ہیں, اس سے بہتر ہے کہ بہت زیادہ پھنستے ہیں. لیکن میں کہتی ہوں کہ پتہ نہیں دے دیا مشورہ, مطلب اللہ ناراض ہی نہ ہو جائے کہ تمہارے پاس موقع تھا مشورہ دینے کو اور نہیں دیا. مشورہ امانت ہے. دیکھیے قرآن کریم نے کہا ہے وَشَاوِرْهُمْ فِي الْأَمْرِ, اپنے معاملات میں ایک دوسرے سے مشورہ کرو. تو بہترین مشورہ میاں بیوی کے ساتھ کر سکتے ہیں نا. اب وہ فرینڈشپ کے نام پر وہ جا کے کسی لڑکی سے مشورہ کریں یا کسی مرد سے کریں, اللہ نہ کرے, میں مثال دے رہا ہوں, یا میں کروں یا آپ کریں یا کوئی کرے, تو اس کا مطلب ہے کہ ہم نے جو اپنا روحانی رشتہ ہے اس کو دھوکہ دے کر اعتماد باہر کیا. ضرور کیجئے, ضرور کیجئے, لیکن وہ سیکنڈری لوگ ہیں. پرائمری ریلیشن شپ یہ ہے, اور اس سے بھی زیادہ پرائمری رب ہے. استخارہ کر لو, سب جواب آ جائے گا. بالکل جی, بالکل جی. کیونکہ ہمارے سیگمنٹ کا وقت بھی ختم ہو رہا ہے. ربیہ کیا میسج دینا چاہیں گی اسپیشلی رمضان کے حوالے سے؟ کہ یہ جو رمضان کے نام پہ جو ہے وہ گیمز نائٹ ہو گئی ہیں آج کل. سب دوست مل جاتے ہیں اور ایک دوسرے کو گروپ بناتے ہیں کہ ہم نے 30 دن فلاں گیم نائٹ کرنی ہے, فلاں گیم نائٹ کرنی ہے. اگر آپ کو دوستوں کو اکٹھا کرنا ہے تو آپ اس سے بہتر ہے کوئی ایک درس پہ چلے جائیں, یا آپ کوئی مطلب تراویح ساتھ پڑھ لیں مل کے, خواتین اپنا پڑھ لیں, مرد حضرات اپنا پڑھ لیں, روز کوئی ایک نہ ایک حدیث سن لیں, تمام کر ہاں مطلب کوئی ایک اچھی حدیث سن لیں. آپ ایک دوسرے کو بتا دیں, آپ کو بیٹھنا ہی ہے نا. یہ جو یہ رمضان گیمز نائٹ ہے نا, آئی تھنک یہ ختم ہونی چاہیے. یہ ختم ہونی, بالکل سے بہت ہی اچھی بات, بہت اچھا میسج. جی بچی آپ کیا میسج دینا چاہیں گے رمضان کے حوالے سے؟ رمضان میرا تو سب سے فیوریٹ مہینہ ہے, اور وہ سب میرے خیال سے بہت لوگوں کا ہے, سب کا ہی ہوتا ہے. یادیں بھی رمضان میں وہ ہیں زندگی کی جو بھولی نہیں جاتی ہیں, ایسی یادیں ہیں خوبصورت. رمضان کو بہترین طریقے سے منائیں, صحیح, کیونکہ اللہ تعالیٰ نے وہ مہینہ ہی خوشیوں کا رکھا ہے نا. تو اس کے اندر وہی کہ ہر حلال خوشی جو ہے نا اس کو, میرا یہ مشورہ فلی انجوائے کریں. کیونکہ اور خاص طور پہ جو ٹین ایج والے بچے ہیں نا, وہ اس کو گفٹ اللہ کا سمجھ کے اور اس کو انجوائے کریں, کیونکہ یہ ٹائم وہ زندگی بھر یاد رکھیں گے, اسپیشلی وہ 17, 18, 19, 20, 25 تک نا. ہاں وہ رمضان کا جو ٹائم اس کو یاد رکھیں گے, نماز بھی پڑھیں ساتھ میں, افطاری کے بعد وہ پھر ملیں بھی, کرکٹ بھی کھیلیں, اور جو ہے وہ گھومے پھرے بھی, سب سحری کی دعوت, افطاری کی دعوت. یہ والا جو ایج بریکٹ ہے نا 15 سے 25 والا اسپیشلی, کیونکہ اس کے بعد تو آپ زندگی میں سیریسنیس مشکلیں ہوتی ہیں, پر یہ رمضان کو فلی انجوائے کریں, کیونکہ اس سے اچھا مہینہ ملے گا ہی نہیں زندگی میں میرے خیال سے. بہت زبردست, بہت بہت شکریہ, تھینک یو سو مچ آپ کو شو میں تشریف لانے کے لیے. ڈاکٹر صاحب آپ کا بہت بہت شکریہ. اور جاتے جاتے ہم اپنی پیاری دوست کو یہ لال قلعہ کا خوبصورت سا تحفہ دیں گے, اور یہ ہے ملکہ عالیہ کا ڈسکاؤنٹ کارڈ فرام لال قلعہ, یہ آپ کے لیے. تھینک یو. افطاری پہ جا رہے ہیں ہم.
Thank you so much. नहीं, Thank you so anytime, much. anytime. बहुत बहुत शुक्रिया आप लोगों का, और डॉक्टर साहब आपका भी बहुत बहुत शुक्रिया। और हमारे मेहमानों के साथ तोहफे जाएंगे, जिसमें अंदाज, गुलपोश और प्राइम पॉइंट की जानिब से हैं। प्राइम पॉइंट फैशन पर आपको मिलेगी खवातीन, बच्चों और बड़ों की बेहतरीन वैरायटी, और वो भी मुनासिब कीमत पर। यहाँ पर गुलपोश कहते हैं हर कतरा एक दास्तान, गुलपोश यादों की मोहब्बत खुशबू के साथ गुलपोश। इसके साथ ही आज के लिए इतना ही। अपने घर वालों का बहुत ख्याल रखिएगा। नाज़िया मलिक और टीम को दीजिए इजाजत। अल्लाह हाफिज।